बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नॉवल रीडर साहब। कैसे हैं आप सब लोग? आपको नावल कैसे लग रहे हैं? अपनी पसंद मुझे बताएं। आप कौन सा नावल पढ़ना सुनना चाहते हैं तो मैं आपकी पसंद का भी नावल इंशाल्लाह पढ़ूंगी। आज हम जो नावल पढ़ रहे हैं वो है संवर गया मेरा रूप आंगन। शाज़िया मुस्तफ़ा का ये बहुत ही खूबसूरत रोमांटिक सा नावल है। हिडन निकाह बेस्ड है, ये छुप के किया हुआ निकाह, और बहुत ही खूबसूरत स्टोरी है। अपने चाची की जुल्मों सितम से सताई हुई लड़की की कहानी, बहुत ही प्यारी स्टोरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हीरो भी बड़ा मज़े का है। चलिए स्टार्ट करते हैं। संवर गया मेरा रूप आंगन। शाज़िया मुस्तफ़ा। वो तेज़ तेज़ कदम उठाते और अस्पताल का कॉरिडोर अबूर करते प्राइवेट रूम में आए तो सिकंदर अहमद की निगाहें उनके मुंतज़िर थी। वो 2 दिन से बराबर उन्हें देखने आ रहे थे और उनके सारे अखराजात भी बर्दाश्त कर रहे थे। कैसे हैं अब आप? शहल ने उनके कमज़ोर से हाथों को पकड़ा। सिकंदर अहमद की आंखों के गोशे भीगने लगे। वो उनकी खिदमत भी कर रहे थे और ख्याल भी रख रहे थे। प्लीज़ आप रोएं नहीं। उन्होंने उनके आंसू टिश्यू से जज़्ब किए। पिंक कॉटन के मलगे जैसे कपड़ों में मलबूस अक्सा इस मेहरबान हस्ती को हैरानगी से देखती थी, जो उसकी जानिब भी भूले भटके निगाह उठा ही लेते थे। सर, मैं आपका मशकूर हूँ। सिकंदर अहमद रूहानी आवाज़ में गोया हुए। आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं? मेरे लिए आप बिल्कुल बाबा की तरह हैं। वो मुबहम सा मुस्कुराते उनके सरहाने से बेड के पास खड़े थे और अक्सा उनसे कदरे फासले पर चेयर पे बैठी थी। मुझे पता है मेरा ये हार्ट अटैक जानलेवा ही है। अब वो प्लीज़ ऐसी बातें ना करें। वो तड़प कर उनके पास आ गई। वो तो कुल कायनात थे उसकी। माँ बन के भी पाला और बाप का भी प्यार दिया था। आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, शहल ने उन्हें इत्मीनान दिलाया। बस शहल बेटा, मुझे झूठे दिलासे ना दो। मुझे खबर है कि मेरी क्या कंडीशन है। कभी कभी वो सर के बजाय उन्हें बेटा भी बोल देते थे। अक्सर की तो हिचकियां ही बन गई थी। उसने एक अचटती निगाह उस हसीन मुजस्मे पर डाली, मगर जल्दी नज़र चुरा ली, जो सादा से अंदाज की वजह से दिल को अच्छी लगी थी। बस मैं चाहता हूँ कि इसे महफूज हाथों में सौंप दूँ। इसकी चच्ची का तुम्हें पता ही है कैसी है। मेरे बाद इसका जीना दोभर कर देगी। आप ज़्यादा बोलिए नहीं। शहल ने उनके शाने पर हाथ रखा और वो उनकी बातों का मफहूम समझ रहे थे। मेरे पास आज ही तो वक्त है बोलने का। बस मैं चाहता हूँ मेरी बेटी को आप सिर्फ नाम का सहारा दे दे, भले चाहे उसे बीवी का दर्जा ना दे। अब्बू, आप कैसी बातें कर रहे हैं? अक्सा ने उनके पपड़ी ज़दा होंठों पर अपना नाजुक मरमरी हाथ रख दिया। बस उसी लम्हे शहल ने उस 3 गज के आंचल में लिपटे वजूद को गौर से देखा। आंचल सर से ढलक गया। दराज बालों की लंबी चोटी साइड पर झुकने से झूल गई थी। मेरी बच्ची, अगर आज भी ना बोला तो फिर कभी कुछ बोलने ना सकूँगा। उन्होंने दिक्कत से उसका हाथ हटाया तो वो ज़ारो कतार रोने लगी। शहल बेटा, मेरी बेटी से आज ही निकाह कर लो ताकि मैं सुकून की नींद सो सकूं। ये आप क्या कह रहे हैं? वो तो लक दक से रह गई। इतना बड़ा फैसला और यूं लम्हों में कैसे कर लें? क्या वो एक मरते हुए शख्स की ख्वाहिश को रद्द कर दें? वो शशोपंच में मुब्तला हो गए। मैं हाथ जोड़ता हूँ, मेरी बच्ची को अपना लो वरना ये रुल जाएगी। वो रो दिए। फिर शहल से बर्दाश्त ना हुआ। उन्होंने अपनी ज़िंदगी का फैसला एक लम्हे में किया, ना किसी को शरीक किया, और चंद घंटों में ही वो अक्सा से निकाह कर चुके थे। अक्सर को अचानक ही अपनी ज़िंदगी का इतना बड़ा फ़ैसला करना पड़ा, वो भी सिर्फ बाप की खातिर। फिर जो वो रोई थी तो अस्पताल तक का तमाम मामला वहाँ आ गया। सिकंदर अहमद जैसे बेटी के सर पर साहिबान करके पुरसुकून ही हो गए थे, और फिर देखते ही देखते उनकी आंखें पत्थर आ गई थी। शहर ने घर में सिकंदर अहमद की वफ़ात की खबर दे दी थी, लेकिन अपने निकाह की खबर से लाइल्म ही रखा था। सिकंदर अहमद को दुनिया से रुखसत हुए हफ्ता ही गुजरा था कि अक्सा की चची ने शोर मचा दिया कि वो अब उसे किसी कीमत पर रखने को तैयार ना थी। ए मियाँ, जब बीवी बना ही लिया है तो ले जाओ इसे यहाँ से। वो नखुवत से गोया हुई। पहले ही बेचारी को उन्होंने तंग कर रखा था। अरे नेक वक्त, कभी तो मौका महल देख लिया करो। चचा जान को बीवी की तल्ख कलामी हमेशा से ही नागवार गुजरती थी, मगर वो इतनी तेज़ तरार औरत थी कि अच्छे अच्छों के छक्के छुड़वा देती थी। हाय हाय, मैंने ऐसा क्या कह दिया? सिकंदर की औलाद को हम यहाँ नहीं रख सकते। कर दिया उसने ब्याह अपने मालिक के बेटे से। वो तो उसी दिन से ही उनसे जली हुई थी कि अक्सर एक करोड़पति ख़ानदान की बहू जो बन गई थी। आंटी, मैं इन्हें ले जाऊँगा, लेकिन थोड़ा मुझे वक्त तो दें। फ़ॉन कलर के कुत्ते शलवार में लंबे चौड़े शहल खासे चार्मिंग लग रहे थे। अंदर के कमरे से तहरीम पर्दे की ओर से उन्हें देख रही थी। कितना वक्त दें? मुझे ऊपर का हिस्सा किराए पर देना है। इन बाप बेटी को मैंने रखा हुआ था सिर्फ रहम खा के। वो लड़की को लेके कहाँ जाएंगे? चची जान तख्त पर बैठी हाथ का पंखा ज़ोर ज़ोर से झल रही थी, जबकि शहल बरामदे में पड़ी एक कुर्सी पर सर झुकाए मुअद्दब अंदाज में बैठे थे। एक तो तुम्हारे अम्मा बाबा भी इस निकाह में शरीक ना हुए, बताओ रखोगे कहाँ इसे? वो इस्तफसार करने लगी।
अच्छा, मैं ज़रा अक्सर से मिलना चाहूँगा, उन्होंने तेज़ लहजे में कहते हुए उनकी बात ही काट दी। कब से वो उनसे तरशवी से बोल रही थी और वो वैसे भी कम गो से थे। इतना बोलना किसी का उनकी तबीयत पे ग्रां ही गुजरता था। ए लो बेटा, मैं बात क्या कर रही हूँ, तुम्हें बीवी से मिलने की पड़ गई। अंदाज उनका खासा फहमाइशी था। पंखा उन्होंने ज़ोर से तख्त पर पटक दिया। देखिए, ये मेरा मसला है, वो कहाँ रहेगी। वो भी भिन्न आगे। ठीक है, फिर मेरा मसला सुलझाओ। अभी तुमसे नहीं मिल सकते, जाओ यहाँ से। उन्होंने बदलिहाजी की हद कर दी। शहल अहमद लब भींच के रह गए, बस एक तीखी निगाह डाली और तेज़ी से बाहर निकल गए। कभी तो आए गए का लिहाज कर लिया करो। बस बस, ज़्यादा मुझे लेक्चर देने की ज़रूरत नहीं। हमेशा वो चचा को डांट ही देती थी। अंदर बैठी अक्सर सब सुन रही थी। बाप की मौत का गम क्या कम था जो इस पर मतजाद, ये गम के वो ना जाने कहाँ जाएगी। आप भी, आपके दूल्हा साहिब तो किसी हीरो से कम नहीं है। तहरीम बड़ी खुश थी। उसकी कज़न का जीवन साथी इतना हैंडसम और चार्मिंग है, बिल्कुल उसी की तरह। बेख्तियार उसने अक्सा को गले लगा लिया। आप खुश नहीं हैं? कैसे खुश हों, वो रो दी। आप अम्मा की बातों का बुरा मत माना करें। वो कभी भी कुछ भी बोल देती हैं, हमेशा वो उसे यही दिलासा देती थी। बचपन से ही उससे अक्सा को बड़ी बहनों की तरह ही समझा है, और फिर वो भी तो उसे और फिराज को इतना प्यार करती थी। मैं कहाँ बुरा मानती हूँ, शायद मेरी किस्मत ही ख़राब है। मेरे दुनिया में आते ही माँ चली गई। अब बाप भी, लहजे में उसके दुख होकर पिन्हा था। आपकी किस्मत बहुत अच्छी है, और मुझे पता है शहल भाई मुझे मुझे जैसे देखने में लग रहे हैं, फितरतन भी अच्छे होंगे। तहरीम ने उसके आंसू पूंछे। अंदर चची आई तो वो चुप हो गई, वरना अलग उनकी सलावातें सुनने को मिलती। बाबा, सिकंदर अंकल की बेटी को हम यहाँ कुछ दिनों के लिए रख लें। शहल रात को उनके कमरे में चले आए थे ताकि अक्सा के बारे में बात कर सकें। क्यों सिकंदर की बेटी को उसके चचा चची नहीं रख रहे? बाबा ने चौंक कर उनके संजीदा से पुरसों चेहरे को देखा। सिकंदर अंकल ने कहा था आखिरी वक्त को उनकी बेटी को उनके भाई के पास ना छोड़ा जाए। निगाह उनकी झुकी हुई थी, दिल में चोर भी था। वो कैसे उनको बता देते? गैरों से तो ज़्यादा अपने भले होते हैं। ज़ैनब ने मुदाखलत की। अम्मी, उनकी बेटी भी वहाँ नहीं रहना चाहती। कुछ उसकी चची मिजाज की तेज़ है, वो तो अंकल मजबूरी में उसे वहाँ छोड़ आए थे। वो झट बोले, लेकिन मुझे ये मुनासिब नहीं लग रहा। जैनो खास ही पुराने ख्यालों की थी, वो हर कदम बहुत देखभाल के रखती थी। अम्मी, कभी कभी अपने से गैर भी अच्छे होते हैं। फिर सिकंदर अंकल ने मुझसे वादा लिया था, इसलिए मैं उनके वादे के खिलाफ नहीं जा सकता। वो पहली बार ज़रा तेज़ लहजे में उनसे मुखातिब हुए थे। ठीक है शहल, अगर बच्ची आना चाहे खुशी से और उसकी चची कोई फसाद खड़ा ना करे तो बेशक ले आना। बाबा ने काफ़ी देर सोचने के बाद उन्हें इजाज़त दे दी थी। शहर ने तशक्कर भरा सांस लिया। ये मार का भी सर हुआ। बाकी के मामले वो आहिस्ता आहिस्ता सुलझा ही लेंगे, और फिर अचानक ही सबको बता भी देंगे कि वो शादी कर चुके हैं। सुनो शहल, बाबा कदरे तौक़ुफ़ के बाद गोया हुए। जी, उन्होंने सवालिया निगाह उठाई। फरजाम को अगर तुम समझा सकते हो तो समझा लो, वरना मैं इस घर में घुसना ममनू करार दे दूंगा। अब क्या किया है उसने? वो मुस्कुराएगी। गधा 11 बजे से पहले उठता नहीं। ऑफिस के मामले में उसे दिलचस्पी नहीं है। खाक वो अपना मुस्तकबिल बना सकेगा। वो गुस्से में आ गए। बाबा, वो अभी बच्चा है। ये जो तुम बच्चा कहते हो ना, मुझे और गुस्सा आता है। तुमसे सिर्फ 4 साल छोटा है, कोई बच्चा नहीं है। आप भी ना बस उसके पीछे ही लगे रहते हैं। जैनब मुंह बनाए गोया हुई। इसे तबाह करने में तुम्हारी माँ का भी हाथ है। लाल कह कह के उसे सर पे चढ़ाया हुआ है, उन्होंने नागवारी और तन से कहा। बाबा फिक्र न करे, फरजाम को समझाना मेरा काम है। वो उन्हें यकीन दिलाते हुए कमरे से निकल गए, मगर लाउंज से तेजी से निकलते हुए फरजाम से उनकी टक्कर हो गई। यार भाई, आपने भी डरा दिया। मैं समझा बाबा हैं। वो ब्लैक पैंट पर लेमन कलर की टी शर्ट में झिल्लाया हुआ लग रहा था। बाबा अपने कमरे में है, तुम्हारी किसी दिन खैर नहीं है। मेरा आप मुँह ना खुलवाइए। आज ऑफिस गया था, पूरे स्टाफ के सामने इतनी इज्जत अफजाई की है कि क्या बताऊँ। आप तो थे ही नहीं वहाँ। वो चिढ़ के बोला। 1 बजे गए होगे। मुझसे नहीं जाया जाता सुबह ही सुबह। धड़ से हाल के काउच पर बैठा। अभी तो नहीं, तुमसे कल फुर्सत से बात करूंगा। वो अपने कमरे में जाने के लिए सीढ़ियों की जानिब बढ़ने लगे। भाई, मुझे आप काफ़ी दिनों से कुछ मशकूक लग रहे हैं, उसने को नखियों से मानिखेज लहजे में कहा। बकवास कम किया करो। वो धड़ धड़ जीना चढ़ गए। फरजाम का फलक शगाफ कह कहा पड़ा था, जो शहल ने मुस्कुराते हुए सुना था। शरारती भी था, बात को तो चुटकियों में उड़ाता था। देखिए प्लीज़, जितना भी रोना है आप रो लें। शहल उसके सर पर खड़े खिसियाए हुए अंदाज में बोले। उसके रोने को ब्रेक लगा, जो तसल्ली नाम के 2 लफ्ज़ भी अदा ना कर सके। मैंने आपको इसलिए ये सब बताया है ताकि आपको अचानक शॉक ना लगे। वो उसके सामने पड़ी चेयर पर बैठे थे और वो सारा सामान ही पैक करने बैठी हुई थी। आप मुझे यही रहने दें, उसने आंसू पूछे। आपकी चची साहबा 1 मिनट बर्दाश्त करने की तैयार नहीं है।
وہ چیخے، دیکھیے آپ اگر میرے گھر والوں کو اپنا بنانا چاہتی ہیں تو پہلے ان کا بنیے گا، ان کی ہر بات مانیے گا، پھر خود بخود حالات آپ کے موافق ہو جائیں گے۔ میں سب کو بتا دوں گا آپ سے میں نے نکاح کیا ہے۔ انہوں نے اقصیٰ کے نرم و نازک ہاتھوں کو تھاما، وہ چیمپ گئی۔ میری چچی بھی ذرا تیز مزاج کی ہیں، بالکل آپ کی چچی کی طرح، لیکن اگر آپ ان سے بحث نہیں کریں گی، ان کا کہا مانیں گی تو وہ خوش رہیں گی۔ وہ آہستہ آہستہ سے اسے بتا رہے تھے۔ آپ کے کتنے بہن بھائی ہیں؟ بہن بھائی؟ مسکراتے ہوئے زیر لب بولے، ہم 3 بھائی ہیں، میں سب سے بڑا ہوں، پھر فرجام اور اس سے چھوٹا طلحہ، لیکن فرجام خاصا شرارتی ہے، اس لیے اس کی باتوں کا برا بھی مت منائیے گا۔ گھر میں امی اور بابا، امی بہت نم طبیعت کی جبکہ بابا خاصے روب دار ہے، میں خود ڈرتا ہوں، البتہ فرجام اور بابا کی کبھی نہیں بنی ہے۔ وہ ہنسے۔ اقصیٰ ان کے گھر کے ایک ایک فرد کے بارے میں جان چکی تھی۔ شہل کو وقت گزرنے کا احساس ہوا، 5 بج گئے تھے۔ اس کا سامان اتار کے نیچے لائے، پھر اجازت دے کر وہ رخصت ہوئے تھے۔ اقصیٰ پورے راستے روتی رہی تھی۔ جب گاڑی ایک خوبصورت سے بنگلے کے پورچ میں رکی تو وہ چونک گئی۔ اورنج کاٹن کے کپڑوں کا آنچل حسب معمول اچھی طرح لپیٹ کے اوڑھ رکھا تھا۔ آپ بیٹھیے ادھر۔ شہل اسے حال کمرے میں ہی لے آئے تھے۔ کچھ دیر بعد ہی باقی افراد بھی جمع ہو گئے۔ اقصیٰ نے سب کو ہی بڑے ادب سے سلام کیا تھا۔ بھابھی، یہ شہل کی عقل پہ پردہ کب پڑا؟ چچی جان نے طنز سے منہ کھولا۔ چچی جان؟ وہ چونکے، پھر ڈرے بھی کہ وہ اقصیٰ کو کچھ نہ کہہ دیں۔ جوان لڑکوں کا گھر ہے، تم ایسے کیسے لے آئی لڑکی کو یہاں؟ آپ کا مطلب ہے ہم جوان لڑکے بری کمپنی کے ہیں؟ فرجام تو تھا ہی خاصا منہ پھٹ، بولے بغیر نہ رہ سکا۔ اقصیٰ نے ایک نگاہ اس پر ڈالی۔ لڑکے تو بک بک بہت کرتا ہے۔ انہوں نے فرجام کو گھورا، نہ بیچاری سے نام پوچھنے دیا نہ کچھ، فوراً اعتراض شروع کر دیا۔ فرجام 2 قدم چل کے اقصیٰ کے سامنے والے صوفے پہ بیٹھ گیا۔ بھابھی دیکھ لے لڑکے کو۔ چچی جان نے فکر مندی سے ان کی توجہ فرجام کی سمت کرائی، جو شرمائی لے جائی اقصیٰ کو دلچسپ نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ ابھی تو ہم لڑکی کو دیکھ رہے ہیں۔ وہ بغور دیکھنے لگا جبکہ وہ نروس سی ہونے لگی۔ فرجام کی شوق طبیعت کی وجہ سے پھر گھبراہٹ اور پھر فکر تو یہ چچی جان نے کر دی تو جو بالکل اس کی چچی کی ہم پلہ لگ رہی تھیں۔ سوچ لیا؟ ویسے کیا سوچا؟ فرجام نے اس کے چہرے کو دیکھا جہاں تفکر کی لکیریں واضح تھی۔ چچی جان تو چڑ کر ہی چلی گئی تھی، باقی کزنس بھی وہیں آ گئے۔ اقصیٰ نے سب سے ہی تعارف حاصل کر لیا تھا۔ بھائی، لڑکی کافی خوبصورت ہے۔ فرجام، شہل نے اسے مکہ دکھایا۔ وہ ہنسنے لگا۔ کافی دیر تک وہ اسے ٹارگٹ پر لیے رہا۔ شہل بس اس کی باتوں پر مسکراتا رہا۔ گاہے بگاہے نگاہ کرن سے بات کرتی اقصیٰ پر بھی ڈال لیتے، جو شاید کسی بات پر مسکرا رہی تھی۔ حال کمرے میں نوجوان پارٹی اپنی محفل جمائے بیٹھی تھی اور اقصیٰ ان سب کے درمیان خاموشی بیٹھی تھی۔ اسے آئے ہوئے 10 دن تو ہو ہی گئے تھے۔ اقصیٰ باجی، آپ اتنا کم کیوں بولتی ہیں؟ کرن نے حیرانگی کا اظہار کیا۔ ہاں، تمہاری طرح چپڑ چپڑ کرتی رہے نا۔ رافع نے کشن اٹھا کے اس کے منہ پہ مارا تو وہ بلبلا کر اٹھ گئی۔ امی دیکھیے رافع بھائی کو۔ وہ چیخنے ہی لگی۔ رافع بیچارہ ایک دم گھبرا گیا کیونکہ امی آئی نہیں اور سب کی گوشمالی ہوئی نہیں۔ کب سدھرو گے تم دونوں؟ ہر وقت بچوں کی طرح دھینگا مشتی ہوتی رہتی ہے۔ چچی جان برہم ہوتی چلی آئی۔ اقصیٰ نے پہلو بدلا کیونکہ ایک طنزیہ اور کچیلی نگاہ اس پر بھی ڈالی تھی۔ امی، رافع بھائی نے کشن مارا ہے۔ یہ ہر وقت تم لوگ کیا کی لگائے رکھتے ہو؟ تم لوگوں کو اور کوئی کام نہیں؟ طلحہ، آج تم نے کوچنگ کی بھی چھٹی کر لی، اور یہ حمزہ بھی کچھ زیادہ ہی ناکارہ ہو رہا ہے۔ ایک سانس میں انہوں نے سب کی خبر لے ڈالی۔ اقصیٰ شرمندہ ہوتی ہوئی کھڑی ہو گئی۔ ان کے سامنے تو ان کی جان نکلتی تھی۔ چچی جان، آج کی چھٹی تھی۔ طلحہ نے فلور کشن پر آرام سے دھرنا دیا۔ پلیز امی، کبھی تو آپ بغیر ڈانٹے بات بھی کر لیا کریں۔ بند کرو بک بک۔ انہوں نے حمزہ کو جھڑک دیا تو وہ دبک کر طلحہ کے پیچھے ہی بیٹھ گیا، جبکہ رافع اوپر بھاگ گیا کیونکہ ان کی توپوں کا رخ اس کی جانب ہونے ہی والا تھا۔ سنو لڑکی، کیا ہاتھ پہ ہاتھ رکھے بیٹھی رہتی ہو؟ کام وام بھی آتا ہے یا نہیں؟ وہ کڑے تیوروں سے گھور رہی تھی۔ اقصیٰ نے ایک نگاہ ان پر ڈالی جو واقعی غضبناک لگ رہی تھی، بلکہ اس کی چچی سے بھی زیادہ ہی۔ جی آتا ہے، وہ منمنائی۔ لڑکیاں کام کرتی ہوئی اچھی لگتی ہیں۔ انہوں نے اس کے جھکے ہوئے سر کو اسپات میں ہلتے دیکھا، پھر فوراً اس نے جانے کا قصد کیا۔ اور ہاں، ایک بات کان کھول کر سن لو، اس گھر میں تم صرف چند دن کے لیے آئی ہو، مالکن بننے کے خواب مت دیکھنا۔ اندر آتے فرجام نے چچی کا حد تک آمیز رویہ تعصب بھری نگاہوں سے دیکھا۔ اقصیٰ تو منہ سے ایک لفظ بھی نہیں بول پائی تھی۔ آپ مجھے غلط سمجھتی ہیں، وہ روحانسی ہو گئی۔ میں تم جیسی لڑکیوں کو خوب سمجھتی ہوں شہل، اگر تمہیں یہاں لایا ہے تو تم اس پر قبضہ جما لوگی۔ بھول کے بھی اس گھر کے کسی بھی لڑکے کے متعلق سوچنا بھی مت۔ لہجے میں اتنی کاٹ اور حقارت تھی کہ وہ لب کاٹنے لگی، کیونکہ شہل کی نصیحت کے مطابق اسے ان کا رویہ، ناروا رویہ بھی برداشت کرنا تھا۔ امی، آپ بیچاری اقصیٰ باجی کو کیوں ڈانٹ رہی ہیں؟ کرن کو اس کی رونی صورت پر ترس آنے لگا۔ تم بڑوں کی باتوں میں ٹانگ مت اڑایا کرو، انہوں نے سرزنش کی۔ کرن نے تعصب سے سر ہلایا اور پیر پٹکتی ہوئی چلی گئی۔ باری باری حمزہ اور طلحہ نے بھی کھسک جانے میں ہی عافیت جانی۔
زیادہ مظلوم بننے کی کوشش مت کرنا سمجھی، پھنکارنے لگی۔ بغور اس کا جائزہ لیا نرم و نازک سی اقصیٰ اس پر پرفسو خیز آنکھیں، سرخ و سفید رنگت، ہاتھوں پیروں میں اتنی نزاکت کہ ہر کوئی چونکے بنا نہ رہتا تھا۔ ہوں پھنکار کے چلی گئی۔ فرجام نے اقصیٰ کو روتے دیکھ لیا تھا جو آنسو آنچل کے کونے سے جذب کر رہی تھی۔ بڑے فریش انداز میں وہ آیا تو وہ اچھل ہی گئی۔ ارے اتنی ڈرپوک ہے آپ اقصیٰ جی! وہ اسے اسی طرح مخاطب کرتا تھا۔ وہ بس ایک نظر شوخ و چنچل سے فرجام کو دیکھ کے رہ گئی جو ہنسانے کے گر سے بھی واقف تھا۔ کتنے ظالم ہے نا ہماری چچی جان! وہ مسکرایا۔ پلیز آپ بڑوں کے متعلق ایسا مت کہا کریں۔ کیا؟ ارے وہ آپ کو ڈانٹ کے گئی ہیں! اسے تو حیرانی کا جھٹکا لگا۔ وہ بڑی ہیں، ڈانٹ بھی سکتی ہیں۔ وہ فرجام سے ان کے متعلق کوئی بھی تبصرہ نہیں کرنا چاہتی تھی، حالانکہ دل تو اندر سے یہ کہہ رہا تھا کہ چیخ چیخ کے چاچی جان کو خوب سنائے کہ وہ لیکن وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ آپ بس چچی جان کی ہاں میں ہاں ملائیے، پھر دیکھیے گا سب سے چہیتی آپ ہی ہوں گی۔ بلو جینس کی شرٹ پر بلو ہی شرٹ پہنے وہ سینے پر بازو لپیٹے منی خیزی سے بولا، مجھے کسی کی چہیتی نہیں بننا۔ تڑک کے بولی، کیوں بھائی کی چہیتی بھی نہیں بننا؟ کیوں بھائی کی چہیتی بننا ہے؟ پلیز فرجام! وہ جھینپ گئی۔ اب میں تو مذاق کر رہا تھا۔ وہ ہنسا۔ اقصیٰ اسے کوئی بھی بات کا موقع دیے بغیر اندر کی جانب بڑھ گئی۔ خواہ پھر ایشو بن سکتا تھا۔ اس نے خود کو گھر کے تمام کاموں میں مصروف کر لیا تھا۔ کچن کی ساری ذمہ داری اس کی تھی اور وہ دیگر افراد کی ذمہ داری بھی اس پر چچی جان نے ڈال دی تھی۔ وہ منہ بند کیے ان کی ساری مانتی جا رہی تھی۔ اگر کبھی کوئی حکم نہ دیتی تو وہ شہر کی امی ہی تھی جن کا رویہ اس کے ساتھ شہد آگی ہی ہوتا تھا۔ بابا بھی اس کا خیال ہی کرتے تھے۔ آج کا کچھ وقت مل سکتا ہے؟ شہل آفس سے آئے اور اسے تلاشتے ہوئے کچن میں آ گئے۔ وہ رات کے کھانے کے لیے روٹیاں پکا رہی تھی۔ ان کی گھمبیر اور گرجدار آواز پر وہ چونکی۔ 1 مہینہ سے اوپر ہو گیا ہے، آپ سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ کچھ کھسیائے ہوئے سے لگے جو انہیں موقع ہی نہیں دے رہی تھی، صرف چچی جان کی عقابی نگاہوں کی وجہ سے جو ہمہ وقت اسی پر گاڑے رہتی تھی۔ آپ کی چچی جان نے دیکھ لیا تو ٹھیک نہ ہوگا۔ وہ روٹی بیل رہی تھی اور وہ نیوی بلو 3 پیس سوٹ میں گلے میں پڑی ٹائی کو نکال کے اسے گھورنے لگے۔ رات کا پہر ایسا ہوتا ہے کہ تم آ سکتی ہو۔ ایک دم ہی وہ آپ سے تم پر آگے اقصیٰ ان کا بدلہ خمار آلود لہجہ نوٹ کر چکی تھی، لیکن وہ گھبرائی۔ رات کو میں سوؤں گا نہیں، تم آؤ گی، سمجھی؟ وہ اس کی فسوں خیز آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے مخمور لہجے میں گویا ہوئے اس کی نظر جھک گئی۔ 1 گلاس پانی دیجیے گا؟ فرجام کی اچانک ہی آم نے دونوں کو گڑبڑا دیا تھا۔ شہل لمبی سانس بھر کے رہ گئے۔ فریج سے بوتل نکالو اور خود لو۔ اقصیٰ خود کو بدستور روٹیاں پکانے میں مصروف ظاہر کرنے لگی۔ ہاں جی ٹھیک ہے، ہم خود ہی نکال کے پئیں اور بھائی کو اپنے ہاتھوں سے دیا جائے۔ بکواس بند کرو۔ شہل اس کے دھپ لگاتے کچن سے نکل گئے۔ ویسے کیا گفتگو ہو رہی تھی؟ اس نے پانی کا گھونٹ بھرنے کے بعد رازداری سے پوچھا۔ وہ کچھ نہیں۔ برنر بند کر کے روٹیاں اس نے رومال میں لپیٹی۔ محترمہ کچھ تو گڑبڑ ہے، بھائی نے رات کو کمرے میں آنے کو کیوں کہا ہے؟ دیکھنا آج میں بھی شرلاک ہومز بنا ہوں۔ لمحوں میں اس نے سوچا، گلاس کاؤنٹر پہ رکھ کے چلا گیا۔ رات کو سبھی کھانے سے فارغ ہوئے تو جلدی جلدی اس سے کچن سمیٹا۔ چچی جان اور چچا جان اپنے کمرے میں چلے گئے تھے۔ باقی کے تمام افراد بھی لاؤنج میں تھے۔ جب تک وہ فارغ ہوئی انہیں بھی زینب نے ڈانٹ کر کمروں میں بھیجا۔ آج تم بھی جلدی لیٹ جاؤ، تھک جاؤ گی۔ زینب نے پیار بھری نگاہوں سے اقصیٰ کو دیکھا جو انہیں جب بھی دیکھتی تھی بڑی تعظیم کے ساتھ۔ امی 1 کپ چائے میرے کمرے میں بھجوا دیجیے گا۔ کب سے شہل کی آواز آئی تو اقصیٰ کا دل دھڑک اٹھا۔ اچھا بھجواتی ہوں، وہ بولی۔ امی فرجام کدھر ہے؟ کافی دیر سے نظر نہیں آ رہا۔ وہ جاتے جاتے مڑے۔ امی فرجام کدھر ہے؟ کافی دیر سے نظر نہیں آ رہا۔ وہ جاتے جاتے مڑے۔ کمرے میں ہوگا، چولہے پر پین رکھ چکی تھیں، دیکھ لیا ہے۔ وہ دوبارہ اسے ڈھونڈنے چلے گئے۔ اقصیٰ نے ہی پھر چائے بنائی اور اسے ہی چائے لے جانی پڑی۔ کپ کو ٹرے میں رکھے وہ کچن سے باہر آئی تو کوئی بھی نہ تھا۔ ڈر بھی لگ رہا تھا۔ صبح خرامے سے سیڑھیاں چڑھتی ہوئی آ گئی۔ دروازے پر ناک کیا تو ایک دم کھل گیا۔ میں تو سمجھا تھا کہ آج بھی نہیں آؤ گی۔ وہ کاسنی کپڑوں میں شرمائی لجائی سی اقصیٰ کے ہاتھ سے ٹرے لے چکے تھے۔ پہلی بار اس نے ان کے کمرے میں قدم رکھا تھا۔ جہازی سائز بیڈ، بڑی سی وارڈروب، ڈریسنگ ٹیبل، وال ٹو وال کارپیٹ، دروازے اور کھڑکیوں پر دبیز پردے۔ وہ حیرانگی سے دیکھتی رہی۔ ادھر آ کے بیٹھو۔ انہوں نے بیڈ پر ہی اپنے قریب اشارہ کیا۔ دیکھیے مجھے اچھا نہیں لگ رہا ایسے آنا۔ آپ کی امی کیا سوچیں گی؟ اس وقت کوئی بات نہیں ہوگی، صرف میری اور تمہاری ہوگی۔ چند بول سے ہی وہ اس رشتے میں بندھ گئے تھے اور شہل کو فطری جذبات اکسا رہے تھے کہ وہ ان کے ہے اور وہ پورا استحقاق رکھتے ہیں۔ جب تک ہمارا رشتہ سب کے سامنے نہیں آ جاتا آپ پلیز۔ اس نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا جب وہ تھام چکے تھے۔ تم یہ شرط مجھ پر عائد کیوں کر رہی ہو؟ وقت آنے پر میں بتا دوں گا۔ وہ غصے میں آ گئی کیونکہ اس نے اپنا آپ جو ان سے چھڑا لیا تھا۔ ٹھیک ہے، وقت آنے پر میں بھی آپ کو نہیں روکوں گی۔
उस वक्त वो भी रूखी फीकी बन गई थी। वो हैरानगी से उस लड़की को देखने लगी जो उनके सामने डरी सहमी ही रहती थी। अक्सा, तुम मुझ पे एतबार नहीं कर रही हो। वो अफसरदा से हो गए। बात एतबार की नहीं है बल्कि दिल की है। आपने मजबूरी में मुझसे रिश्ता जोड़ा है, इसलिए मैं मज़ीद आप पर बोझ नहीं बनना चाहती। वो भराई हुई आवाज़ में बोली और तेज़ी से उठकर कमरे से चली गई। शहल हक्का बक्का सुनते ही रह गए। अंदर कमरे में मौजूद पर्दों के पीछे छुपे फरजाम ने भी सब सुना था। भाभी, वो रफ़ीक है ना, उसका भांजा, वो शादी करना चाह रहा है। हुमैरा, तुम कुछ तो ख्याल करो, ज़बरदस्ती किसी की बेटी को क्यों बांधने को हो। ज़ैनब ने नागवारी और गुस्से का इजहार किया। रफ़ीक हमारा चौकीदार है, अच्छा है, देखा भाला है, फिर भांजा भी अच्छा ही होगा। चाची जान, आप क्यों इतनी फ़िक्र करती हैं। अक्सा की फरजाम ने उन्हें शानों से पकड़ा और वह चौंक कर उसे देखे गई। मुझे तो तुम्हारा ही खतरा है, इस लड़की ने अपनी मासूमियत से। अगर तुम दोनों भाइयों को फांस लिया तो हम तुम्हारे ही गए ना। हद करती हो हुमैरा, मेरे बेटे ऐसे नहीं है, तुम खामखा फिक्र छोड़ दो। वो कटी हुई पालक को किचन में ले गई जहाँ अक्सर दोपहर का खाना तैयार कर रही थी। बाहर से आती हुई आवाज़ें भी उसके कानों में पड़ रही थीं। अक्सर बेटा, तुम हुमैरा की बातों का ख्याल मत करना, वो बस ऐसे ही बोल देती है। उन्होंने अक्सर के शाने पे हाथ रखा। वो फीकी सी हंसी हंस दी। बेटा, आपके मामू वगैरह खाला कोई नहीं है। असल में आंटी मेरी अम्मी इकलौती थी, इसलिए ऐसा कोई रिश्तेदार भी नहीं है कि मैं वहाँ चली जाऊँ। वो जैसे उनका इशारा समझ गई थी। मैं ऐसा कब चाह रही हूँ कि तुम जाओ, पता है मेरा तो दिल कुछ और ही दिल कर रहा है। वो उसके रुखसार पर हल्की सी थपकी देकर गोया हुई अक्सा की पलकें लरस गई। दिल भी धड़का। काश मेरी बेटी तुम्हारी तरह की होती तो मैं खुशकिस्मत होती। अम्मी, आप समझिए, ये आज से आपकी ही बेटी हैं। पर जाम ने छलावे की तरह अंदर मौजूद मौजूद था, दोनों ही उछल गईं। बोलिए अक्सा जी, हैं ना आप अम्मी की बेटी। वो मुझसे इकरार करवाना चाह रहा था। जी। झट बोली। गुड। बस आहिस्ता आहिस्ता सबका बनना है, वो जोमानी बोला। अक्सा ने नासमझी की कैफियत में फहमाशी निगाहों से उसे जांचा जो उस लम्हे संजीदा ना था। बोली अक्सा जी, आप हैं ना अम्मी की बेटी। जी। झट बोली। गुड। बस आहिस्ता आहिस्ता सबका बनना है, वो जो मैंने बोला। अक्सा ने नासमझी की कैफियत में फहमाशी निगाहों से उसे जांचा जो उस लम्हे संजीदा ना था। लड़के, सुधर जा, ऑफिस का चक्कर लगा ले, वरना तेरे बाबा फिर किसी दिन तेरी खबर ले लेंगे। है ना, हमारे भैया बचाने वाले ढाल बन जाते हैं। वो फखरी अंदाज में इतराया था। दोनों भाइयों को उसी ने ही सर चढ़ाया हुआ है। ज़ैनब ने उसके कान मरोड़े। वो आई हुई करने लगा। पता है, कल रात से मैं बहुत खुश हूँ। कदरे तौक़ुफ़ के बाद ज़ैनब के किचन से निकलते गोया हुआ अक्सर ने निगाह तिरछी करके मशकूक अंदाज में घूरा। खैरियत। सिंक में पड़े बर्तन धोने लगी। वक्त आने पर बताऊंगा, पुरस्रार लहजे में गोया हुआ। वो समझी ही ना थी। फरजाम, इस वक्त तुम किचन से चले जाओ, चाची जान आ सकती हैं। लड़के, तुम इधर घुसे क्या कर रहे हो। चाची जान की चिंगाड़ती आवाज़ ने दोनों को बौखला दिया, मगर फरजाम ने झट काबू पाया। अलबत्ता अक्सा का खून खुश्क हो गया। तुम आजकल घर में ज़्यादा ही नज़र नहीं आने लगे हो। क्या करूं, बाहर दिल ही नहीं लग रहा। वो तरंग में आ गया। करवाती हूँ भाई साहब से तुम दोनों भाइयों का बंदोबस्त। मुझे तो डर है कोई गुल ही ना खिला दो। तंज वो अक्सा पर कर रही थी। वो तो अंदर ही अंदर गरम सबर के घूंट उतार रही थी। जितनी उन्हें तज़हीक करनी थी वो कर रही थी। आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, गुल तो एक दिन खिलना ही है। वो हाँक लगा के भाग गया। चाची जान दांत पीस कर रह गई। अक्सा बर्तन धोती रही। सुनिए, ये शहल अहमद का घर ही है ना। वो बड़ी सी काली चादर में खुद को समोए अंदर आ चुकी थी, जबकि वो हैरानी से इस जीते जागते वजूद को आंखें पटपटा के देखे गया। सुनिए, मिस्टर शहल अहमद इधर ही रहते हैं ना। वो उसके घूरने पर चीख ही पड़ी। बच्चों, आहिस्ता बोलो। फराज ने सरगोशी में सरजंश की। तुम चुप करो। वो तो तुनक गई। सुनिए, आप क्या गूंगे हैं। वैसे मोहतरमा की तारीफ। फरजाम इस भिन्नाई हुई लड़की को दिलचस्प निगाहों से घूरने के बाद मुखातिब हुआ। शाम के वक्त वो लॉन की ताज़ा हवा में आ गया था। मुझे आप ही से मिलना है। वो कुछ झिझक सी गई। कौन आप ही। सीने पर बाजू लपेटे फिर उससे तफ्शीश पर उतर आया। सुनिए भाई, हमारी आप ही है ना, अक्सा नाम है उनकी। शादी शहल भाई से हुई है। फराज ने जल्दी से मुद्दा बयान कर दिया, क्योंकि तहरीम की तेज़ तबीयत की वजह से ज़रूर लड़ाई हो सकती है। शादी हुई है। अच्छा, कब। फरजाम ज़रा भी ना चौंका। सिकंदर का ताए का जिस दिन इंतकाल हुआ है उसी दिन निकाह हुआ था। फराज ने आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ बता दिया। फरजाम के होंठों पर दिलफरेब मुस्कुराहट बिखर गई थी। ऐसा करो भैया, आप लोग उधर लॉन में बैठिए, मैं अक्सा भाभी को बुला के लाता हूँ। उसने दोनों के सामने अक्सा को भाभी कहकर ही नाम लिया था। दोनों लॉन में पड़ी प्लास्टिक की चेयर्स पर बैठ गए थे। बड़ा सा लॉन जिसमें बेशुमार पेड़ और पौधे कतार दर कतार लगे हुए थे। आम और पपीते के पेड़ मेन गेट के पास थे। लॉन की हरी हरी घास पर बड़ा सा आहनी झूला लगा हुआ था। खूबसूरत से जदीद स्टाइलिश बंगले के टेरेस पर बोगनवेलिया ऊपर की जानिब गामजन थी। तुम दोनों अक्सर सुनते ही आ गई थी। तहरीम को गले से लगा लिया। 15 साल फराज को साथ लगा के प्यार किया। आप ही, मैं तो अम्मी से ये कह के आई हूँ कि पड़ोस वाली खाला के यहाँ हूँ। तहरीम ने
मासूमियत से बताया। फरजान पीछे खड़ा सब सुन रहा था। अक्सा को उसकी मौजूदगी में उनसे बातें करना भी मायूब ही लग रहा था कि अगर रवानी में तहरीम या फराज के मुंह से निकल गया तो क्या होगा। शहल भाई घर में नहीं है? फराज ने पूछा। अरे यार, मैं तो मौजूद हूँ, आओ तुम मेरे साथ अंदर चलो। फरजान ने खुद भी इन दोनों को अकेले में बातें करने का मौका देना चाह रहा था। तहरीम, यहाँ किसी को भी खबर नहीं है कि मेरा निकाह शहल अहमद से हो चुका है क्या? वो बैठे से खड़ी हो गई। हाँ प्लीज़, तुम किसी के सामने मत कह देना, वो मिलती लहजे में गोया हुई। आप ही? फराज ने तो अभी ये जो साहिब खड़े थे उनको पहले ही बता दिया था है। हाय नहीं, अक्सा ने धक से दिल पर हाथ रखा। तहरीम तहरीम, ये बहुत गड़बड़ हो गई। उन्होंने तो कहा था कि अभी घर में किसी को ना पता चले। वो सर पकड़ के बैठ गई। वैसे ही फरजान की मानी खेज गुफ्तगू से चौंकती रहती थी। अब तो शर्मिंदगी सी होने लगी कि पता नहीं वो उसे कैसी लड़की समझेगा। आप ऐसा करें, उन्हें कह दीजिएगा फर्राज ने ऐसे ही बक दिया है। तहरीम को भी फिक्र सी हुई। इस तरह भी कैफियत में उंगलियां मरोड़ने लगी। तुम तो परेशान ना हो, आओ अंदर चलो। अक्सा ने उसे हाथ पकड़ के उठाया। नहीं आप ही, जल्दी जाना है, अम्मा को खबर हो जाएगी। आप फराज को बुला लें। घबराहट के मारे उससे रुका भी नहीं जा रहा था। फराज इतने में खुद ही फरजाम के साथ आ गया। अक्सा की शर्मिंदगी से फरजाम के सामने निगाह ही नहीं उठ रही थी। चलो फराज, तहरीम ने लपक कर फराज का बाजू पकड़ा और जाने लगी। फरजाम हैरान था। उसके हवास बाख्ता से चेहरे को देखकर जो तेज तेज कदम उठाती चली गई थी। अरे आपने अपनी कज़न की कोई खातिर मदारत नहीं की? उसने बुत बनती अक्सा को मुखातिब किया जो सोचों में गुम खड़ी थी। वो उसे जल्दी जाना था। उसने निगाह चुराई। अरे आप इतना घबरा क्यों रही हैं? फरजाम ने उसका रास्ता रोका जो अंदर की जानिब बढ़ रही थी। फरजाम, मैं उससे सफाई में बोला भी नहीं जा रहा था। इतने में ब्लैक गाड़ी अंदर दाखिल हुई। शहल ड्राइविंग सीट से निकले। गाड़ी में मौजूद तहरीम और फराज भी उतरे। दोनों चौंक गए। फरजाम की बात दरमियान में रह गई। अक्सा ने लम्हों में घूम के देखा था। आप भी अजीब है, घर में ड्राइवर था, इन्हें गाड़ी में ड्रॉप करवाती ना। शहल खास से बरहम हो रहे थे। हम खुद चले जाएंगे। तहरीम किसी तौर पर रुकना नहीं चाहती थी। बस खामोश अंदर चलो, उससे डांट दिया। भाई भाभी को अंदर ले आइए, वो हैरानगी में डूबी हुई हैं। फरजाम शौक से सरगोशी करके बाहर निकल गया। फरजाम, वो हैरत और इंबसात में डूब गए। फरजाम को सब खबर हो गई है, अक्सा ने सर झुका के बताया। शहल भाई, ये फराज के बच्चे ने बका है, हमें क्या पता था। तहरीम को अफसोस भी हुआ, शर्मिंदगी भी। ना जाने वो क्या, वो सब शर्मिंदगी भी कि अनजाने में वो सब बक चुका था। शहल नहीं फिक्र में मुब्तला हो गए। कुछ कहे बगैर वो भी अंदर चले गए। अक्सा की परेशानी और फिक्र भांप गई थी। देखो तुम दोनों फ़ौरन यहाँ से चले जाओ, इससे पहले कि हंगामा हो। अक्सा ने उन दोनों को जल्दी रवाना किया और ख़ुद अंदर आ गई। समझ गई थी शहल अपने कमरे में होंगे। उस वक्त वो उनके पास जाना चाह रही थी, लेकिन चची जान और दीगर अफराद की मौजूदगी में मुमकिन ना था। क्या बात है, क्या सोच रही हो? ज़ैनब ने उसकी शाने पे हाथ रखा। जी कुछ नहीं, वो खुश्क होठों पर ज़बान फेरने लगी। ज़ैनब काफ़ी दिनों से उसे नोट करी थी। वो बेचैन थी, जैसे कुछ कहना चाहती हो लेकिन कह ना पा रही हो। तुम कुछ देर आराम कर लो, फिर किचन में मत जाना, वो हुक्म देने लगी। अक्सा ने बस सर हिलाने पर ही इत्तेफाक किया था। वाह भाई वाह, हमारे भाई की शादी होगी और हमें पता तक नहीं चला। उस रात को उसे मौका मिल गया। वो अक्सा को भी शहर के कमरे मिल लिया और वो हया के हिसार में बैठी थी। फरजाम, तुम प्लीज़ किसी के सामने, बल्कि ख़ास तौर पर चची के सामने बक ना देना। वो नई फिक्र में मुब्तला मुल्तजी लहजे में गोया हुए। आप फिक्र ही ना करें और जिक्र ही ना करें। वो उसके बेड पर बड़े इत्मीनान से लेटा था, जबकि अक्सा बड़े सोफे पर बैठी थी। एक बार भी निगाह उठा के शहल को ना देखा, जो मोहब्बत पाश निगाहों से उसे देख रहे थे। अच्छा अब मैं चलता हूँ, काफ़ी रात हो गई है। उसने अंगड़ाई ली। झट अक्सा भी खड़ी हो गई। उसे आज शहर की शौक और मानीखेज तबीयत का अंदाज़ा हो गया था। दिल अंदर ही अंदर धड़क भी रहा था। अरे आप कहाँ चली? वो फरजाम, मुझे अभी कुछ काम है, तलहा के कपड़े प्रेस करने हैं। वो बौखला ही गई। शहल नाइट ड्रेस में मलबूस उसका झिझकना समझ रहे थे। बिल्कुल नहीं, आज आप इधर ही होंगी। कुछ तो मेरे भाई का ख्याल करें। फरजाम, तुम मेरी बात समझ नहीं रहे हो। वो रोहानसी हो गई। फरजाम ने उसकी एक ना सुनी और दरवाज़ा लॉक करता हुआ चला गया। वो कमरे के वस्त में गू मगू की कैफियत में खड़ी थी। शहल मुस्कुरा रहे थे। तुम इतनी नर्वस मत हो, बस इतनी सी गुजारिश है कि सारे घर की जिम्मेदारी तो उठा ली। एक तुम्हारा शौहर भी होता है, ज़रा उसकी भी ज़्यादा नहीं तो थोड़ी सी जिम्मेदारी तो उठा लो। उन्होंने बड़े नम से लहजे में एक शिकवा ही किया। जी वो मैं समझी नहीं। शर्मा हया से रुखसार तो उसके सुर्ख होने ही लगे। उस पर शहर की आंच देती कुर्बत से तो पिघलने से रही। उस कमरे में निगाह डालो, फिर वार्डरोब खोलो, काफ़ी बेतरतीबी है, ज़रा ये सब कर दिया करो। जी अच्छा। उसने की सांस बहाल की, वरना तो उसकी कोई नई फरमाइश पे पर ही हया से सिमट रही थी कि शायद कुछ और तलब करना चाह रहे हैं। अक्सा ने जल्दी जल्दी कमरे को संवारा, फिर उसकी वार्डरोब के सारे कपड़े बाहर निकाले, तह लगा कर रखे। जो इस्त्री करने वाले थे वो अलग करके रखे। शहर सोफे पर नीम दराज उसकी हरकत सकनात दिलचस्पी से देख रहे थे। ब्लू कपड़ों में सर तक हस्बे मामूल आंचल लपेटा हुआ था। ये कपड़े मैं कल प्रेस करके हैंग कर दूंगी। अलमारी बंद करने के बाद उस इरादा उसका जल्द अज जल्द कमरे से निकलने का ही था।
پھر 1 بج رہا تھا، کچھ کام باقی تھے۔ اقصیٰ ادھر میرے پاس آ کے بیٹھو۔ شہل کا لب و لہجہ تک سحر انگیز ہو گیا۔ وہ آہستگی سے قدم اٹھاتی اس کے قریب آ کے کھڑی ہو گئی۔ شہل خود ہی اٹھے، پھر اس کا نازک سا بایاں ہاتھ پکڑے بیڈ تک لائے اور بٹھا دیا۔ وہ میکانیکی انداز میں سب کرتی جا رہی تھی۔ میں مانتا ہوں اقصیٰ یہاں آپ خوش نہیں۔ چچی جان کا مشکوک اور تنقیدی انداز آپ کو خاصا پریشان کر رہا ہے۔ جب آپ سے رشتہ جوڑ لیا تو اس گھر کے تمام افراد سے جوڑ لیا۔ آپ ہی نے تو کہا تھا پہلے مجھے سب کا بننا ہے، جب ہی پھر سب میرے بنیں گے۔ وہ جھٹ سے اس کی کہی بات یاد دلانے لگی۔ تم بھی سوچتی ہوگی کہ میں نے تم سے شادی تو کر لی، ابھی تک وہ عزت و مقام نہیں دیا۔ انہوں نے اس کے جھکے سر کو شہادت کی انگلی سے اوپر اٹھایا۔ مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں، میں اب اس گھر کی بہو ہوں، میں سب کا دل جیت کے دکھاؤں گی۔ وہ پرعزم اور اٹل لہجے میں گویا ہوئی شہل ورافتگی سے اسے دیکھے گئے، جس کی فسوں خیز آنکھوں سے 2 موتی لڑک کر اس کے آنچل پر گرے تھے۔ میری بس ایک آپ سے گزارش ہے، آئندہ آپ مجھے مجبور نہیں کریں گے اور نہ اس طرح کمرے میں بلائیں گے۔ لیکن اقصیٰ میں تمہارا شوہر ہوں، فطری جذبات رکھتا ہوں۔ وہ ایک دم مشتعل سے ہو گئے۔ تم میرے ساتھ اس طرح نہیں کر سکتی ہو۔ میں چاہتی ہوں کہ سب گھر والے جب سب جان جائیں ہمارے اس رشتے کے بارے میں پھر آپ کو نہیں روکوں گی۔ اس نے اپنے پہلو میں بیٹھے شہل کی جانب دیکھا، جو بغور اسے دیکھ رہے تھے، جو ان کی خاطر سب کچھ سہ رہی تھی۔ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ اتنی پیاری سوچوں کی مالک لڑکی ان کی ہو سکتی ہے۔ پھر مجھے اب اس راز میں امی کو بھی شریک کرنا پڑے گا۔ ایک دم ہی انہوں نے اٹل فیصلہ کیا۔ کیا وہ متوحش زدہ سی ہو کر رہ گئی۔ وہ بس اتنا بولے اور واش روم میں چلے گئی۔ اقصیٰ کو تو اب اس گھر میں رکنا مشکل لگا۔ نہ جانے وہ اس کے متعلق کیا سوچیں گے کہ کیسی لڑکی ہے جو ان کے بیٹے کو پھانس لیا، جبکہ حقیقت کچھ اور تھی۔ سنو لڑکی، آج شام میں تیار رہنا، تمہیں کچھ لوگ دیکھنے آ رہے ہیں۔ چچی جان نے اچانک ہی دھماکہ کیا، جو شہل اور طلحہ کے کپڑے پریس کر رہی تھی۔ تمہاری چچی اور چچا کو تو کوئی فکر ہی نہیں اور نہ خیر خبر لینے آتی ہیں، اس لیے میں ہی خیال کر رہی ہوں۔ لہجہ ان کا طنزیہ اور کٹیلا تھا۔ اقصیٰ کے ہاتھ لرز کے، دل کی رفتار بڑھ گئی۔ وہ کیا کہنی تھی؟ سنو، زیادہ بننے سنورنے کی ضرورت نہیں، بس ایک نظر لڑکے کے گھر والے تمہیں دیکھیں گے، باقی ساری باتیں میں نے طے کر لی ہیں۔ وہ اس کی سماعتوں پر بم پھوڑ کے جا چکی تھی اور سر ہاتھوں میں تھام کے رہ گئی، زبان بھی ان کے سامنے نہیں کھول سکتی تھی۔ کپڑے خاک پریس ہوتے سمیٹ کر ایک طرف کیے اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کس سے دل کی بات کہے؟ شہل تو ابھی بھی آفس نکلے تھے، فرجام ابھی تک سو رہا تھا۔ صبح سے دوپہر ہو رہی تھی، وہ مرے دل کے ساتھ کام نپٹاتی رہی۔ شام کو 5 بجے لڑکے والے اسے آ کر دیکھ بھی گئے اور تھے، پھر وہ کمرے میں بند ہو گئی۔ شہل، مجھے کافی دنوں سے تم سے کچھ بات کرنی تھی۔ شہل رات کو کھانا وغیرہ سے فارغ ہونے کے بعد اپنے کمرے میں آ گئے۔ کل سے ویسے بھی کافی پریشان تھے اقصیٰ کی جانب سے، جو انہیں نظر بھی نہیں آئی تھی۔ مجھے بھی امی آپ سے ایک بات کہنی تھی، جواب میں وہ بھی بول اٹھے۔ لیکن تم پہلے میری بات سن لو، بعد میں کہنا اپنی۔ وہ آج شام کی ساری بات ان کے گوش گزار کرنا چاہتی تھی۔ حمیرہ نے رفیق کے بھانجے سے اقصیٰ کا رشتہ طے کر دیا ہے۔ آج لڑکے کی ماں اور بہن دیکھ گئی ہیں۔ کیا حیرانگی سے انہیں 100 واٹ کا جھٹکا لگا تھا۔ ہاں شہل، اقصیٰ کا مجھے پتہ ہے وہ راضی نہیں ہے، لیکن حمیرہ کو تو وہ بس امی حد ہوتی ہے۔ اگر میں کچھ نہیں بولتا تو چچی جان کا جو دل چاہے وہ کرتی جائیں، وہ تو مشتعل ہی ہو گئے۔ دیکھو، وہ بن ماں باپ کی بچی ہے، زبردستی اس کی ہم نے شادی کر دی تو گناہ ہوگا۔ وہ تعصب سے گویا ہوئی، جبکہ شہل اس طرح کی کیفیت میں اپنے دل و دماغ میں چکر چلتے محسوس کر رہے تھے۔ اقصیٰ کو اس کے چچا اور چچی کے پاس چھوڑ آؤ، ہم اس کے لیے غیر ہی ہیں۔ امی، میں نے اقصیٰ سے نکاح کیا ہے۔ اچانک ہی ساری ہمتیں مجتمع کرتے ہوئے انہوں نے کہا، مگر سر ان کا شرمندگی سے جھکا ہوا تھا کہ اتنا بڑا فیصلہ اپنے گھر والوں کی غیر موجودگی میں کیا۔ امی، اقصیٰ بہت اچھی لڑکی ہے اور پھر سب سے بڑھ کر مجھے ایسی ہی سادہ لڑکی پسند تھی۔ وہ ساتھ ہی اپنی پسند سے بھی آگاہ کر گئے۔ مجھے پتہ ہے وہ منہ سے کبھی بھی حرف شکایت تک ادا نہیں کرے گی، بس سہتی جائے گی، کیونکہ اس نے عزم کیا ہے کہ وہ سب کی من پسند بن کے دکھائے گی۔ وہ بولے جا رہے تھے، جبکہ امی تو سن ہوتے کانوں سے سنے جا رہی تھیں۔ ایک ایک کر کے سارے منظر ان کی آنکھوں کے آگے گھومنے لگے جب وہ ان کے گھر آئی تھی۔ چچی جان کو ہینڈل اب میں کروں گا، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، انہوں نے ساتھ ہی تسلی دی۔ شہل، لیکن امی، لیکن کچھ نہیں، پہلے تو آپ کو یہ رشتہ ختم کروانا ہے، پھر ہی میں کوئی چکر چلاؤں گا۔ انہوں نے بات کاٹ دی۔ دیکھیے گا، آپ کو اقصیٰ سے بالکل شکایت نہیں ہوگی، جیسا آپ کہیں گی وہ کرے گی۔ وہ ایک دم ہی ہلکے پھلکے سے ہو گئے تھے۔ انہیں بتا کہ شہل بیٹا، ایک بار مجھ سے تو کہتے کہ تم نے نکاح کر لیا ہے۔ وہ بولیں وہ اب بھی خواب کی سی کیفیت میں تھی۔ جب خیال آیا کہ واقعی یہ سچ ہے، شادی کر لی، تم نے اپنی ماں تک کو شریک نہیں کیا۔ لہجہ افسردہ اور رنجور تھا۔ امی پلیز، مجھے یہ اقصیٰ کو غلط مت سمجھیے گا۔ سکندر انکل کی آخری خواہش میں رد نہ کر سکا۔ لہجہ ان کا غم سے بھیگنے لگا۔ پھر ان سے کچھ نہ چھپایا گیا، اپنی ساکت و جامت بیٹھی ماں کو سب کچھ بتاتے چلے گئے۔
امی مجھے معاف کر دیجیے گا، میں نے آپ سب کے ارمانوں کا خون ہی کر دیا، اقصیٰ کو میں نے دل سے قبول کیا ہے، اس کے چچا تو پھر بھی اچھے ہیں، لیکن چچی کی عادت تو آپ بھی جان گئی ہوں گی۔ سکندر انکل کی موت والے دن وہ ان کے گھٹنے پر دونوں ہاتھ رکھے ندامت سے گھرے بیٹھے تھے۔ شہل بیٹا، تو نے اتنی بڑی بات اپنی ماں سے چھپائی، انہیں افسوس بھی ہوا، دکھ سے شکوہ کرنے لگی ہے۔ مجھے معاف کر دے امی، میں مجبور تھا۔ وہ رونے لگے۔ بیٹا، تو نے بولتے بولتے وہ رک گئی، کیونکہ اس کے بابا کا بھی ڈر تھا، نہ جانے وہ شہل کے اس قدم پر خوش بھی ہوں گے یا نہیں۔ امی بتائیے، میں نے غلط تو نہیں کیا؟ نہیں میرے بچے، تو نے بالکل ٹھیک کیا، وہ لڑکی اتنی پیاری اور معصوم ہے۔ میں تو کبھی کبھی سوچتی ہوں کہ کس مٹی کی بنی ہے حمیرہ، کہ کسی بات کا برا نہیں مانتی، انہوں نے اس کا چہرہ چوم لیا، جو ایک دم پرسکون سے ہو گئے۔ چلو کوئی دوسرا تو نکلا ان کا خیر خواہ۔ پتہ ہے شہل، شام سے وہ کمرے میں بند ہے، مجھے پتہ ہے وہ رو رہی ہوگی۔ میں اندر آ سکتا ہوں؟ فرجام نائٹ ڈریس میں مسکراتا ہوا اندر آ گیا۔ دونوں ہی خاموش ہو گئے۔ انہوں نے چونک کے باری باری امی کو اور شہل کو دیکھا۔ خیریت، کوئی ٹریجڈی سین چل رہا تھا؟ اس نے بیڈ پر دھرنا دیا۔ تم سوئے نہیں ابھی تک؟ امی نے درشت انداز میں پوچھا۔ سونے جا رہا تھا، اقصیٰ بھابی کا دروازہ ناک کیا، کھول ہی نہیں رہی۔ شہل، اسے بھی پتہ ہے؟ وہ تو اس کے بھابھی کہنے پہ شہادت کی انگلی اٹھا کے حیرانگی سے ان کی جانب دیکھنے لگی۔ شہل نے اس بات میں سر ہلایا۔ یعنی بھائی امی کو بھی بتا دیا؟ امی، سب سے پہلے اسے ہی پتہ چلا تھا۔ وہ سر کھجانے لگے۔ آپ لوگ اٹھیے تو ان کا دروازہ کھلوائیے۔ فرجام کو خاصی فکر تھی۔ امی نے ہی بڑی مشکلوں سے دروازہ کھلوایا، پھر کھانا کھلایا۔ اقصیٰ خود تحیر میں مبتلا ہو گئی جب انہوں نے اس کی پیشانی چوم کے گلے سے لگا لیا۔ شہل نے مسکرا کے دیکھا، جبکہ فرجام نے وکٹری کا نشان بنایا۔ رشتہ تو جیسے تیسے ختم کروایا۔ چچی جان نے واویلا خوب مچایا، اقصیٰ کو الگ برا بھلا کہا۔ وہ بیچاری منہ پر کفل ڈالے رہی۔ بھائی صاحب، یا تو اس لڑکی کو چلتا کریں یا پھر شہل اور فرجام کی شادی کریں۔ انہیں بھی جیسے اقصیٰ سے بیر ہو گیا تھا۔ حمیرہ بیگم، تم ہوش میں تو ہو؟ چچا جان برہم ہوئے۔ وہاں بیٹھے لوگ سب ہی ان کی غیر متوقع بات پر فہمائشی نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگے، جبکہ فرجام کو تو اچھو لگ گیا تھا۔ میں کہہ رہی ہوں جوان لڑکوں کا گھر ہے۔ چچی جان، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ فرجام ان کے پاس آ کے بیٹھ گیا۔ فرجام، تم سے کس نے کہا کہ تم بیچ میں بولو؟ بابا نے کڑے تیوروں سے گھورنے کے بعد گرجدار لہجے میں اسے سرزنش کی۔ وہ خفیف سا ہو گیا۔ مجھے پھر صفدر بھائی کو بھی جواب دینا ہے۔ اگر آپ کو نورین کے لیے شہل مناسب لگے تو آج ہی میں فون کر دیتی ہوں۔ حمیرہ، تم ایک دم ہتھیلی پر سرسوں جمانے لگتی ہو۔ زینب تفکر زدہ لہجے میں گویا ہوئی اقصیٰ کے چہرے کا رنگ لمحوں میں اڑا تھا، جو ان سے مخفی نہ رہ سکا۔ بھابھی، اس میں سوچنے کی کیا بات ہے؟ نورین پڑھی لکھی ہے، پھر ہمارے شہل کے ساتھ بہت اچھی لگے گی۔ انہوں نے طنزیہ نگاہوں سے اقصیٰ کو دیکھ کر جتایا۔ آپ لوگ میری بات کان کھول کے سن لیں، بھائی کی اور میری شادی کسی کی بھی مرضی سے نہیں ہوگی۔ فرجام تو تلملا کے کھڑا ہو گیا۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ بابا نے درشت انداز میں دیکھا۔ پلیز بابا، کسی کی زندگیوں کا فیصلہ آپ بزرگ یہ سوچ کر کیوں کرتے ہیں کہ ہم اولاد آپ کی ملکیت ہیں؟ پلیز آپ اولاد کی مرضی بھی تو پوچھ لیا کریں۔ جب وقت آئے گا تم سے پوچھ لیں گے۔ انہوں نے جیسے اس کی شکوہ بھری بات کو اہمیت ہی نہ دی، وہ حسرت بھری نگاہ ڈال کے رہ گیا۔ حمیرہ، تم اپنے بھائی کو جواب دے دو، ہمیں نورین پسند ہے۔ بابا نے اپنا آخری فیصلہ دیا۔ چچی جان تو خوشی اور فتح مندی سے سرشار ہو گئیں، لیکن میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ فرجام کو بھی ضد ہو گئی۔ یہاں سے دفع ہو جاؤ، شروع سے میرے فیصلوں سے تم ٹکرائے ہو۔ جو اپنی مرضی کرنی ہے کرو، لیکن اس گھر سے نکل کر۔ وہ ایک دم رکھائی اور سرد مہری سے حکم دے رہے تھے۔ فرجام پیر پٹکتا ہوا چلا گیا۔ اقصیٰ اپنے آنسو چھپائے کمرے میں چلی گئی۔ زینب اس کے دل کا درد جان چکی تھی۔ وہ اس گھر کی عزت تھی، ان کی بیٹی کی بیوی تھی۔ وہ ہال سے نکل کر اس کے کمرے میں آ گئی تھی۔ اقصیٰ بیٹا، تم رو رہی ہو؟ نہیں تو۔ جھٹ اس نے آنسو ہاتھوں کے پوچھ سے صاف کیے، مگر وہ اسے بغور دیکھ چکی تھی۔ تم فکر کیوں کرتی ہو؟ میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ نہیں امی، آپ ان کی شادی ہونے دیں، بس مجھے اور کیا چاہیے؟ ایک چھت وہ میسر ہے۔ وہ لب کاٹنے لگی، بیڈ پر سکڑی سمٹی بیٹھی تھی۔ مجھے پتہ ہے تم بہت کھلے دل کی ہو، لیکن بیٹا میں یہ ظلم بھی نہیں ہونے دوں گی۔ انہوں نے شفقت سے اس کے سارے بکھرے بالوں کو سنوارا اور ان کی محبت کے آگے وہ زیادہ پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔ وہ تو یہاں سب کا دل جیتنے آئی تھی، یہ اچانک ہی اس کی دنیا الٹ گئی تھی۔ میں کچھ کرتی ہوں، تم اپنا جی ہلکان نہ کرو۔ وہ اسے گلے سے لگانے کے بعد تسلیاں دیتی رہی۔ کم از کم اب اس کے دل کی حالت سے تو وہ واقف تھی۔ ان کے آگے رو کے وہ ہلکی پھلکی ہو گئی تھی۔ میں نے سارا انتظام کر دیا ہے، آپ بس اپنی پیکنگ کر لیں، جب تک میں سارا معاملہ ہینڈل نہ کر لوں آپ گھر بالکل نہیں آئیں گے۔ فرجام نے اسے اپنے تمام پروگرام سے پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا۔ یار، اس طرح تو یہ طریقہ غلط ہے، بابا کے غصے کو تم جانتے ہو۔ شہل ویسے ہی ان کے چراغ پاں ہونے سے ڈرتے تھے۔ کل ہی تو فرجام کی اچھی طرح خبر لی تھی۔ ہونے دے، میں سنبھالوں گا۔ بھائی سوچ لیں، چچی جان آپ کا نکاح اپنی بھتیجی سے پڑھوا دیں گی۔ وہ سمجھانے لگا۔ میں یہاں رہ کر حالات کا سامنا کروں گا۔ وہ بھی اکڑ گئے۔
यार भाई, एक तो इतनी मुश्किल से मैंने आपका हनीमून 5 स्टार होटल में सेट किया है, आप उस पर पानी फेर रहे हैं। वो थक कर पुश्त पर दोनों हाथ जमा कर खड़ा हो गया। अक्सा को वो खुद ज़बरदस्ती उसके कमरे में लाया था। जब से वो शर्माई घबराई सी मुजस्सिमा बनी ही बैठी थी। फरजाम बिल्कुल नहीं। उन्होंने नफ़ी की और एक निगाह गलत धानी कपड़ों में मलबूस से सुसन के शाहकार को देखा, जो अपनी मखरूती उंगलियां मरोड़ रही थी। चाहे चची जान अपनी चला लें। वो फिज़ा में हाथ बुलंद करके बोला, फरजाम तुम्हारे भाई जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है। भाभी, आप पर वो सौतन ला रही हैं, आप तो कम से कम ऐसे ना बोले। वो हैरानगी से बोला, जो इतनी साबर शाकर थी कि किसी की भी बात से इख्तलाफ करने की जसारत नहीं कर सकती थी। करने दे, अच्छा है, चची जान खुश तो हो जाएंगी। शट अप। शहल को न जाने क्यों उसकी ये बात दिल के आर पार महसूस होती हुई लगी थी। वो आग बगोला हो गए। वो मैं तो अक्सा मन मना के रहेगी, ज़्यादा साबिर शाकिर बनने की कोशिश मत करो, और तुम ये दिमाग से निकाल दो कि मैं ऐसा करूँगा। वो उसके दो बदो ही हो गए। अक्सा जुज़बुज़ हो गई, जबकि फरजाम के होंठों पे मुस्कुराहट बिखर गई। यार भैया, भाभी को तो मत डांटे। फरजाम, अपनी भाभी के दिमाग में ये अच्छी तरह बिठा दो कि ये हिमाकत करती रहे, लेकिन मुझसे इसकी तवक्को मत रखे। तन से कहते धड़ल्ले से बेड पर लेटे चेहरा बता रहा था कि खासे खफा हो चुके हैं। तो आपने तय कर लिया है कि नहीं जाएंगे? उसने एक सर से आ भरी। नो वे। कतियत से गोया हुए फरजाम फिर जिद ना कर सका और कमरे से निकल गया। अक्सा भी उठने का कसद करने लगी। शहल ने खफ की भरी निगाह उठाई। कहाँ जा रही हो? वो सोने। उनकी धाड़ से वो सहम ही गई, कदम भी रुक गए। कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ से जाने की, आज से तुम इसी कमरे में सोओगी। लहजा बारोब और धौंस भरा था। उसी वक्त अक्सा की रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ गई, सांसें अथल पथल होने लगीं। देखिए, अभी मुमकिन नहीं है। शट अप। मैं कुछ नहीं सुनना, मुझे कुछ नहीं सुनना। फ़ौरन इधर आ जाओ। वो फिर हुक्म देने लगी और वो कांपने लगी। हवास पाख्ता सी मुंह खोले खड़ी थी। सुना नहीं तुमने, या मैं खुद उठा के लाऊं? वो वाकई उठने लगी। अक्सा के अंदर फौरन बरकी रो दौड़ी और सड़क से बेड तक आ गई, मगर वो आज उनके इतने करीब सोच सोच के पसीना आने लगा। तुम इत्मीनान रखो, जैसे तुमने कहा है वैसा ही होगा, इसलिए मैं तुम्हें अभी छूऊंगा भी नहीं। वो शायद उसकी सोचें पड़ चुके थे। लम्हों में बस निगाहें निगाहों से टकराई थीं। फिर कमरे में उसे कोई डरो खौफ महसूस ना हुआ। चेहरे पर तमानियत के साए लहराने लगे। सुबह तो घर में हंगामा ही हो गया। चची जान को अक्सा अपने कमरे में ना मिली, बल्कि 10 बजे के बाद वो ऊपर से उतरती दिखाई दी थी। वो तो तीर की तेज़ी से उठी। क्या बेहूदगी है तुम और शहल के कमरे में? उनकी तो बसारत यकीन नहीं कर पा रही थी। अक्सा का चेहरा फक हो गया था। जिस्म से लगता था अब जान निकल ही जाएगी। अचानक अफ्ताब पर वो गड़बड़ा गई। खुश्क होंठों पर जबान फेरी। वो मैं वो जवाब भी नहीं बन पड़ा था। क्या वो मैं? आज असलियत खुल के आ ही गई ना तुम्हारी। तुमने वही मेरे घर के लड़कों पर निगाह थी ना। बस करे चची जान, नाश्ता करता। फरजान डाइनिंग टेबल से खड़ा हुआ। घर के बाकी अफराद भी मौजूद थे। संडे के दिन सभी नाश्ता करते थे। अरे क्या बस करूं, अंधी हूं मैं? ये शहर के कमरे से निकली है, सारी रात ये वहीं थी ना। अक्सा तो शर्मिंदगी और हया से कट के रह गई। कैसे कैसे गंदे इल्ज़ामात वो उसकी ज़ात पर लगा रही थी। वो अंदर ही अंदर गरम गरम आंसू उतार रही थी। उसके जायज़ रिश्ते से अभी तक वो लाइल्म ही थी ना। क्या तमाशा है ये सब? बाबा से भी बर्दाश्त ना हुआ तो वो भी चेयर छोड़ के आ गए, जबकि चचा जान तो बस इस तेजाबी अंदाज में सुन ही रहे थे। चची जान के शोर मचाने पर उन्हें गुस्सा भी आ रहा था। भाई साहब, पूछिए इससे ये शहर के कमरे से क्यों निकली है? उन्होंने अक्सा के नाजुक से रुखसार पर एक जन्नाटेदार तमाचा ही जड़ दिया। वो नर्म नाजुक सी लड़की जिसे उसके बाप तक ने कभी फूलों की छड़ी ना छुआई हो, अक्सर मेरी बीवी है, इसलिए कमरे से निकली है। ऊपर खड़े शहल ने सबकी समातों पर धमाका किया। सभी उछल गए। चची जान तो साकित रह गई। बाबा की अब्रू तन गई। अम्मी ने दिल पर धक से हाथ रख लिया कि अब क़यामत आ गई थी। मेरा बाकायदा अक्सर से निकाह हुआ है। देखा भाई साहब, उस लड़की ने फांस लिया ना हमारे बच्चे को। वो रूहानी सी हो गई। बाबा के लब खामोश थे। बस वो शहर की जानिब एक निगाह डालकर अपने कमरे में चले गए। ना उनके अंदाज में गुस्सा था और ना ही सताइश थी। भाई साहब, चची जान ने पुकारा। चचा जान भी उनकी तकलीफ में उनकी हमराही में चले गए। फरजान सबके तासरात को जांच रहा था। अक्सा के आंसू मोतों की तरह रुखसार से फिसलते नीचे गिर रहे थे। सबके सामने वो मुजरिम बनी खड़ी थी। क्यों लड़की, तुझे तुझे हमारा ही घर मिला था डाका डालने को? बस करो हुमैरा, अम्मी ने तड़प कर बिन माँ बाप की बच्ची को अपने गले से लगा लिया, जिसकी हिचकियाँ ही बंधी हुई थी। तलहा ने उसी वक्त जोर से प्लेट में चम्मच डाला तो इर्ताश हुआ। चची जान, आप इतनी जालिम क्यों हैं? क्यों आपने भाभी को मारा? 15 साल तलहा भी आज चुप ना रह सका, जिसे फरजाम नहीं बताया था कि अक्सा की भाभी है। तलहा, क्या बकवास है? फरजाम ने उसे डांटा। किरण, राफे और हमजा नाश्ता छोड़े धप धप करते ऊपर भाग लिए।
شہل نیچے آ گئے تھے اور چچی جان کے دھواں ہوتے چہرے کو دیکھنے لگے۔ شہل تم میری بھتیجی کو محض اس لڑکی کی وجہ سے رد نہیں کر سکتے۔ وہ روتی ہوئی چلی گئی تھی۔ ایک دم ہی فضا مقدس سی ہو گئی تھی، کوئی بھی کسی سے بات نہیں کر رہا تھا۔ اقصیٰ کو امی ساتھ لگائے بیٹھی تھی۔ فرجام نے بس ایک افسردہ نگاہ اس معصوم پری چہرہ والی پر اپنی بھابھی کو دیکھا جو شروع سے ہی چچی جان کے عتاب کا نشانہ بن رہی تھی۔ امی بابا کچھ نہیں بولے۔ شہل فکر مندی سے گویا ہوئے، بھائی بابا کو بھی آپ ہی منائیں گے؟ فرجام نے سر اٹھایا۔ اگر بابا کو میرے اس اقدام پر اعتراض ہوگا تو میں خود اقصیٰ کو لے کر اس گھر سے چلا جاؤں گا۔ وہ ایک دم ہی خود کو کمزور محسوس کرنے لگے تھے۔ بھائی حالات کا اب مقابلہ کرنا ہے، بھاگنے سے کچھ حاصل نہیں۔ وہ پھر بولا، میں یہی سمجھتا تھا کر لوں گا، مگر یار نہیں۔ وہ مضطرب انداز میں سنگل صوفے پہ بیٹھ گئے تھے۔ امی نے بڑی مشکلوں سے اقصیٰ کو چپ کرایا تھا، جس کی ہچکیاں ہی نہیں بند ہو رہی تھی۔ طلحہ اس کے لیے پانی لے آیا تھا۔ فرجام اور طلحہ دونوں ہی اس کی دلجوئی کرنے میں لگ گئے تھے، جبکہ شہل واپس اپنے کمرے میں چلے گئے تھے۔ اب تو انہیں سب فیس کرنا ہی تھا۔ دوسرا دن بھی ایسا ہی گزرا۔ اقصیٰ سے اب مزید برداشت نہیں ہو رہا تھا کہ وہ یہاں رہ سکے۔ پوری رات جب سوچے تھک گئی تو وہ لیٹ گئی، اور پھر لمحوں میں اس نے خود کو مٹانے کا فیصلہ کر لیا۔ کم سے کم اس کے لیے ٹھوکریں اور تانے تو نہ ہوں گے۔ بھابھی جلدی آئیے، چچی جان کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ طلحہ اسے اطلاع دینے آیا۔ وہ چونک گئی۔ کیا ہوا ہے؟ وہ حیرانگی سے پوچھنے لگی۔ طلحہ تیز تیز قدم اٹھاتا چلا گیا۔ وہ بھی لمحوں میں نیچے تھی۔ سب ہی ان کے کمرے میں جمع تھے۔ امی ان کے سرہانے بیٹھی تھی۔ کرن رو رہی تھی۔ پہلے جاتے ہی اس نے کرن کو سنبھالا۔ اتنے میں شہل ڈاکٹر کو بھی لے آئے تھے۔ فکر کی کوئی بات نہیں، تھوڑا بی پی ہائی ہے، اس لیے گھبراہٹ ہو گئی ہے۔ ڈاکٹر نے چند دوائیاں لکھ کر شہل کے ہاتھ میں پرچہ تھما دیا، جو فرجام نے لے لیا اور فوراً ہی دوائیاں لینے چلا گیا۔ اقصیٰ کی ہمت ہی نہیں پڑ رہی تھی ان کے سامنے جانے کی۔ پھر بابا بھی وہیں تھے، ان کے سامنے الگ جھجک آ رہی تھی۔ اقصیٰ، حمیرہ کے لیے دلیا بنا لو۔ نہیں لینا مجھے اس کے ہاتھ سے، چچی جان تو پھنکارنے لگی۔ حمیرہ بس کرو، تمہاری طبیعت خراب ہے، چچا جان نے خاموش کرایا۔ ہٹا دے اسے میرے سامنے سے، وہ تو چیخنے لگی۔ اقصیٰ منہ پر ہاتھ رکھ کر باہر نکل گئی۔ بابا نے بس ایک نگاہ اس بے زبان لڑکی کو تعصب سے دیکھا۔ وہ تھکے تھکے سے باہر نکلے۔ شہل بھی الگ سے شرمندہ تھے۔ انہوں نے اقصیٰ کو دو لفظ تسلی کے بھی نہ کہے، بس بابا کے پیچھے ان کے کمرے میں آ گئے۔ بابا پلیز، آپ مجھ پر غصہ ہو لیں، ناراض ہو لیں، مگر بات تو کریں۔ ملگے جیسے فون کے کرتے شلوار میں بکھرے شہل نے بس افسردگی سے لب کاٹے۔ بابا اپنی ایزی چیئر پر بیٹھ گئے تھے۔ بابا پلیز بابا، کچھ تو بولیے۔ انہوں نے ان کے گھٹوں پر سر جھکا لیا۔ میں مجبور تھا سکندر انکل کی آخری خواہش پوری کی ہے۔ تمہارا باپ کیا مر گیا تھا جو تم نے اسے بتانا ضروری نہ سمجھا؟ انہیں اپنے لمبے چوڑے توانا بیٹے کو روتے دیکھ کر اور غصہ آ گیا۔ خدا نہ کرے وہ جھٹ بولے۔ اپنی ماں کو راز میں شریک کر لیا، بھائیوں کو بتا دیا، بس ایک میں ہی لا علم رہا۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ ان کے لہجے میں طنز اور خفگی نمایاں تھی۔ شہل، مجھے تم پر اتنا غصہ آ رہا ہے، کیا بتاؤں؟ بابا مجھے معاف کر دیں، میں مجبور تھا۔ اگر آپ کو اقصیٰ پسند نہیں تو میں اسے چھوڑنے کے لیے تیار ہوں۔ شہل، کیا بکواس ہے یہ؟ وہ تو بیٹھے سے کھڑے ہو گئے۔ اتنے سمجھدار ہو کر تم ایسی بیہودہ بات کر رہے ہو؟ ارے مجھے تو اس بات پر شرم آ رہی ہے کہ اس بیچاری پر کتنا ظلم ہوا اور اس کے ذمہ دار تم ہو۔ وہ شہل کے سینے پر شہادت کی انگلی رکھ کے گویا ہوئے۔ وہ بس ایک لمحے بے یقینی سے انہیں دیکھے گئے۔ کم سے کم مجھے تو بتا دیتے کہ تم نے سکندر کی بیٹی سے نکاح کر لیا۔ وہ تیز لہجے میں بولے۔ تم نے سوچا تمہارا باپ تو ظالم ہے، پتہ نہیں وہ تمہاری اس حرکت کو معاف بھی کرے یا نہیں۔ مجھے معاف کر دے ابو، وہ بھیگے بھیگے لہجے میں بولے، خود کو شرمندگی سے بچا بھی نہیں پا رہے تھے۔ ارے انجانہ میں حمیرہ اسے کتنا برا بھلا کہتی رہی، کیا سوچتی ہوگی وہ بچی کہ ہم لوگ کتنے برے ہیں؟ بابا تو کل سے بس یہی احساس مارے ڈال رہا تھا، اس لیے خاموش تھے۔ اگر بیٹا تم نے شادی کی تھی تو ہمیں تو بتا دیتے۔ وہ بابا، میں خود میں ہمت ہی نہیں کر پا رہا تھا۔ بابا کے نام پڑتے ہی وہ بھی کچھ پرسکون ہوئے۔ تم سے اچھا تو تمہارا بھائی فرجام ہے، وہ ہر بات ڈنکے کی چوٹ پہ کرتا ہے۔ انہوں نے شہل کو اپنے گلے سے لگایا۔ روتے ہوئے شہل انہیں بالکل اچھے نہیں لگ رہے تھے۔ پھر ڈانٹ بھی وہ آپ کی سنتا ہے۔ وہ دھیرے سے مسکرائے۔ اچھا دیکھو، ابھی ہمارا خاصی ڈسٹرب ہے، اس لیے کوئی بھی شور ہنگامہ نہ ہو۔ وہ تنبیہ کرنے لگے۔ اب تم جاؤ اور میری بہو کو اندر بھیج دو۔ شکر ہے بہو کا انتخاب تم نے اچھا کیا ہے۔ وہ شرارت سے گویا ہوئے تو شہل جھیم کے، وہ آپ خود بلا لیں۔ وہ خود کل سے اقصیٰ سے بات نہیں کر رہے تھے کیونکہ وہ ان کی کوئی بات ہی نہیں سننا چاہتی تھی۔ بابا سر ہلاتے ہوئے اقصیٰ کی تلاش میں باہر نکلے۔ 2-3 دن میں جا کے چچی جان کا بلڈ پریشر بالکل نارمل ہوا تھا، لیکن انہیں چپ لگ گئی تھی۔ ان کے بھائی صفدر اپنی اکلوتی بیٹی نورین کے ساتھ انہیں دیکھنے چلے آئے تھے۔ نورین تو سیدھی شہل کو طنز کے تیر برسانے چلی آئی تھی، کیونکہ شہل کی شادی کی خبر اس تک بھی پہنچ گئی تھی۔ پلیز ایک گلاس پانی ملے گا؟ نورین بلو جینس کی پینٹ پر پنک ٹی شرٹ میں ملبوس دوپٹے سے بے نیاز کچن کے دروازے پر کھڑی تھی۔ سب مصروف ہیں، آپ خود پی لیں۔ فرجام اقصیٰ سے باتوں میں مصروف تھا، اس نے نورین کو دیکھ لیا تھا، پھر بھی انجان بنا۔ تم شروع سے ہی بدتمیز ہو۔ وہ تنک گئی۔ تھینک یو، یہ تم پہلے ہی جانتی ہو۔ فرجام اس کے بے باک انداز کو نخوت سے دیکھا۔ سخت کوفت اور بیزاری اس پہ طاری ہونے لگی تھی۔ فرجام، پانی دے دو، اقصیٰ نے حکم دیا۔ بھابھی، میں نہیں دے سکتا۔
وہ انگڑائی لینے لگا۔ کیا بات ہے، کتنی دیر لگے گی چائے میں؟ لوگ اٹھ کر جانے والے ہیں۔ بلیک پینٹ پر وائٹ کلف والی شرٹ میں جھنجھلائے ہوئے شہل اندر آئے، مگر نورین کو دیکھ کر ٹھٹک گئے۔ اوہ شادی مبارک ہو، دیکھ لی میں نے تمہاری سو کالڈ بیوی۔ ویسے ایسے نمونے پسند کرتے تھے تم؟ نورین نے اکثر کی تصحیح کر ڈالی۔ نورین خبردار جو تم نے میری بیوی کو کچھ کہا۔ شہل کو تو پتنگے لگے، جبکہ اکثر کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ فرجام مسکرا رہا تھا۔ شہل تم نے بہت برا کیا، اس دقیانوسی لڑکی کے آگے مجھے ریجیکٹ کیا۔ ان کے اندر کی محرومی شکوہ بن کے باہر آ گئی تھی۔ تم سے بہت اچھی ہے، شرم و حیا کا پاس ہے، اپنا آپ چھپا کر رکھتی ہے صرف میرے لیے۔ وہ بھی بے باکی سے بولتے ہوئے اسے باور کرانے لگے۔ اقصیٰ کے تو پسینے چھوٹ گئے تھے۔ 3-4 دن سے وہ اس سے مخاطب بھی کب ہو رہے تھے، لیکن اس کے متعلق جذبات و خیالات کتنے اچھے تھے۔ مجھے تو پھپھو نے تمہارے خواب دکھائے تھے، ورنہ مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں، نہیں تھا۔ وہ اپنی اہانت پر دھواں دھواں ہوتے چہرے کے ساتھ بولی۔ شہل تم خود بھی دقیانوسی ہو۔ یہ 7 گز کے دوپٹے میں لپٹی تمہاری پسند ہے ہوں؟ وہ اس پر طنز بھرا جملہ پھینکتی چلی گئی، کیونکہ شہل نے اس کی عزت 2 کوڑی کی کر دی تھی۔ کیا بات ہے، کتنی دیر لگاؤ گی چائے میں؟ اب توپوں کا رخ اس کی سمت ہو گیا تو وہ بوکھلا گئی۔ جلدی جلدی میں کپ بھی نیچے گر گئے۔ بھائی آپ مزید یہاں کھڑے رہے نا، بھابھی بے ہوش ہو جائیں گی۔ فرجام کو اقصیٰ پر ترس آ گیا، جو خاصی روحانسی بھی لگ رہی تھی۔ ادھر رکھو کپ۔ وہ کپ اس کے ہاتھ سے لے کر ٹرے میں رکھنے لگے، اور وہ ڈرے جا رہی تھی۔ بار بار ہاتھ ان کے مضبوط ہاتھوں سے مس ہو رہے تھے۔ سب پر توجہ دینا، اگر نہ دینا تو مجھ پر۔ خفگی بھرا طنز کیا۔ بھائی مجھے کچھ کہا؟ فرجام نے شاید سنا نہیں تھا۔ جو یہاں موجود ہے اس نے سن لیا ہے۔ چائے کے کپوں کی ٹرے اٹھائے وہ کچن سے نکل گیا۔ اقصیٰ نے اپنا سانس بحال کیا۔ ویسے کیا آپ دونوں کی ابھی تک بات چیت نہیں چل رہی؟ اس نے رازداری سے پوچھا۔ اقصیٰ نے اسے گھورا۔ اوکے، نہیں بتانا چاہ رہی تو نہ بتائیں، لیکن یہ بتا دیجیے کہ اپنے میکے کس دن جائیں گی؟ اچانک ہی اس کے دل و دماغ پر جس پری پیکر نے قبضہ کر لیا تھا اس کا خیال آ گیا۔ کیوں بری لگ رہی ہوں؟ فرش سے ٹوٹے کپ اٹھا رہی تھی۔ نہیں، وہ تو بس آپ کی ہٹلر ٹائپ چچی سے ملنے کو دل چاہ رہا ہے کہ دیکھوں ہماری چچی کی پرچھائی تو نہیں ہے، اس نے شوخی سے کہا۔ فرجام بہت بری بات ہے، بڑوں کے متعلق ایسے نہیں کہتے، اس نے چپت لگائی جو ہنس رہا تھا۔ بتائیے نا کب جائیں گی؟ چچی جان کی طبیعت سنبھل جائے۔ وہ اس کی بے چینی سمجھ رہی تھی، جو اس دن تحریم کو دیکھ کر وہ خاصا شوق بھی ہو رہا تھا۔ اقصیٰ نے رات کے کھانے پر پرتکلف اہتمام کیا تھا، لیکن نورین ایک لمحے کو نہ رکی تھی۔ وہ صفدر ماموں کو لے کر چلی گئی تھی۔ اقصیٰ خود کو مجرم تصور کرنے لگی تھی۔ چچی جان کا رویہ ہنوز سرد ہی تھا۔ ادھر وہ شہل کی بے رخی سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ رات کو تمام کام سے فارغ ہونے کے بعد وہ چچی جان کے لیے دودھ کا گلاس لے کے آ گئی۔ چچی جان میں کل اس گھر سے چلی جاؤں گی، اس نے لب کاٹے۔ انہوں نے چونک کر دیکھا، جو خاصی رنجور اور غمزدہ سی لگ رہی تھی۔ شاید مجھ میں ہی کمی ہے، میں آپ کا دل نہ جیت پائی، اس لیے میری جانب سے اجازت ہے، آپ شہل کی شادی نورین سے کر سکتی ہیں۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز تک بھر آ گئی۔ میں ہی بیوقوف تھی، خود کو سمجھ رہی تھی کہ میں بہت مضبوط ہوں، لیکن یہ میری بھول تھی۔ آپ اطمینان رکھیے گا، میں الزام کسی کو بھی نہیں دوں گی۔ آنکھوں میں نمکین پانی لیے وہ چلی گئی۔ اندر آتی کرن نے اس کی مرجھائی ہوئی صورت دیکھ لی تھی اور اس کی ساری گفتگو بھی سن لی تھی۔ صبح اس نے شہل کے آفس جاتے ہی اپنی تیاری کر لی، اور سب سے صرف اس سے یہی کہا کہ اس کے چچا کا فون آیا تھا، وہ بلا رہے ہیں۔ رافع اسے چھوڑ کے چلا گیا تھا۔ آپ آ گئی، دیکھیے امی کو کیا ہوا ہے، نہ کچھ کھاتی ہیں نہ پیتی ہیں۔ تحریم اس سے لپٹ گئی۔ چچی کا کمزور اور مردہ جسم دیکھا تو اقصیٰ نے اسے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ لیا۔ چچی آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ روتی ہوئی ان کے سرہانے بیٹھ گئی۔ چچی نے ایک پرسوچ نگاہ اس پر ڈالی، اور پھر آج ان کے سارے بندھن ٹوٹ گئے۔ اسے لپٹا کے اتنا روئی کہ تحریم اور اقصیٰ بھی رو دیں۔ چچی جان کو جیسے اس کا ہی انتظار تھا، ورنہ پچھلے 1 ماہ سے وہ بستر سے لگ گئی تھیں۔ چچا کے جنرل اسٹور پر ڈاکہ پڑا تھا، جس سے ان کا بال قرض میں بندھ گیا۔ یہ سب اقصیٰ کے گھر سے نکلنے کے بعد ہی آفت ٹوٹی تھی۔ رات دن کی خدمتوں سے چچی صحت کی جانب آ گئی تھی۔ بار بار وہ اپنے بدتر سلوکی اقصیٰ سے معافی مانگ چکی تھی، کیونکہ انہوں نے بے سہارا یتیم بچی کو ایک بوجھ کی طرح ہی تو اس گھر سے نکالا تھا۔ اس کی شاید آ لگی تھی کہ اس گھر میں پریشانیوں نے ڈیرا ڈال لیا تھا۔ میری بچی، تو نے مجھے معاف کر دیا نا؟ وہ مغموم سے لہجے میں بولی۔ چچی جان آپ کیوں مجھے بار بار شرمندہ کر رہی ہیں؟ آپ میری ماں ہیں، اولاد کبھی ماں کی باتوں کا برا نہیں مانتی۔ اس نے انہیں ساتھ لگا کے مسکراتے لہجے میں یقین دلایا۔ گھر میں ایک بار پھر برگھیرو دوڑ گئی۔ اقصیٰ نے آتے ہی گھر کو جو سنبھال لیا تھا، ورنہ تحریم بیچاری تو خود ہی گھبرا گئی تھی۔ کیا بات ہے، شہل نے ایک بار بھی چکر نہیں لگایا؟ چچا کو اس دن شہل کا خیال آیا تو تفکر زدہ لہجے میں استفسار کرنے لگے۔ وہ بزنس کے سلسلے میں اسلام آباد گئے ہوئے تھے۔ اس نے عذر تراش کے نگاہ چرائی۔ دیکھو بیٹا، جن حالات میں تمہاری شادی ہوئی مجھے پتہ ہے، وہاں بھی تمہیں مشکلات ہی درپیش آئی ہوں گی، لیکن تم شہل سے کبھی بدگمان نہ ہونا۔ وہ مدبرانہ انداز میں انہیں سمجھانے لگے۔ اقصیٰ نے سر ہلایا۔ 1 ہفتہ تو اسے ہو گیا تھا یہاں آئے ہوئے، کسی نے خبر نہ لی تھی اس کی
کتنا اس کا دل کٹ رہا تھا، پھر شہل جن سے اس کا بندھن تھا وہ ہی بیگانہ ہو گئے۔ آپ کے دیور آئے ہیں۔ تحریم حواس باختہ اسے بلانے اندر آ گئی۔ وہ چونک گئی، چند لمحے پہلے جو منفی سوچیں آ رہی تھی انہیں جھٹکا لگا۔ تم فرجام، وہ تو یقین ہی نہیں کر پا رہی تھی۔ برآمدے میں پڑے تخت کے سرے پر وہ بلیک پینٹ اور لیمن کلر کی شرٹ میں اپنے مخصوص شوق سے انداز میں بیٹھا تھا۔ آج تو میں آفس سے سیدھا یہاں آ گیا ہوں بھائی کو بتائے بغیر۔ اس کی نگاہ پنک کاٹن کے لان میں مربوط چھوٹی سی تحریم پر پڑی جو چچی کی ہدایت پر چائے وغیرہ کے لیے کچن میں گھس گئی تھی۔ چچا اور چچی بھی آئے تو فرجام نے مؤدب انداز میں سلام کیا۔ ابھی تم سب کا ہی ذکر ہو رہا تھا، اقصیٰ نے مسکرا کر بتایا۔ سب میں کون کون شامل ہے؟ وہ میں نے خزی سے آنکھیں گھمانے لگا۔ چچا نے فراز سے اس کے لیے کھانے وغیرہ کا سامان منگوا لیا، پھر پرتکلف سے اہتمام کر کے تحریم بڑے تخت پر رکھ چکی تھی۔ بھئی شام کو میں صرف چائے ہی پیتا ہوں، اس نے تکلف سے کہا، لیکن چاچا کے آگے اس کی ایک نہ چلی اور اسے سارا کچھ کھانا پڑا۔ چچا سے اس کی اچھی خاصی جم گئی تھی۔ دیور تو تمہارا بہت اچھا ہے، چچی کی آنکھیں چمک گئی تھی۔ گھر کے سب افراد اچھے ہیں، جواب میں وہ گویا ہوئی۔ کسی دن سب سے جا کے میں خود مل کے آؤں گی۔ شہل بیٹا سے تو مجھے معافی بھی مانگنی ہے۔ آنٹی، اپنے بھائی ناراض کسی سے نہیں ہوتے، البتہ جب ہوتے ہیں تو ایسا کہ منا کے تھک جاؤ۔ فرجام نے جتایا۔ اقصیٰ جو پہلو بدل کے رہ گئی۔ مغرب کے بعد اس نے اجازت لے لی۔ دروازے پر وہ چھوڑنے آئی تو فرجام پھر رکا، وہ بھی ٹھٹک گئی۔ بھابھی آپ کو بھائی کو صفائی کا موقع تو دیتی، اتنا بڑا خط ان کے نام چھوڑ کے آ گئی۔ وہ افسردہ سے لہجے میں شکوہ کرنے لگا۔ فرجام، یہ سب کی خوشی کے لیے ضروری ہے، کیونکہ میں سب کو خوش رکھنا چاہتی ہوں۔ آنکھوں میں آنسو تھے، یہ وہ جانتی تھی کہ کس دل سے کہہ رہی تھی۔ فرجام پھیکی سی ہنسی ہنس کے رہ گیا۔ مجھے تم سے اتنی حماقت کی امید نہیں تھی۔ بابا ان پر برہم ہو رہے تھے جو ان کے سامنے سر جھکائے بیٹھے تھے۔ میں نے آپ سے کہہ دیا تو وہ کہہ دیا، وہ خود گئی ہے اور خود آئے گی، میں لے کے نہیں آؤں گا۔ انہیں تو اقصیٰ پہ رہ کے غصہ آ رہا تھا جو ان کے لیے اتنا کچھ خط میں لکھ کے چلی گئی تھی۔ ایک بار بھی منانے کی کوشش نہ کی، الٹا انہیں مشورے دے کے چلی گئی۔ بھائی صاحب، اس لڑکے کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے۔ چچی جان کو نرم طبیعت والے شہل کی ضدی طبیعت پر حیرانی ہوئی جو اکڑے ہوئے تھا۔ چچی جان، اسے سب کو خوش رکھنے کی بیماری ہے۔ ٹھیک ہے، آپ صفدر ماموں سے کہیں شادی کی وہ کوئی بھی تاریخ رکھ لیں، میں اب شادی ضرور کروں گا۔ بلا وجہ کی انہوں نے تو اقصیٰ سے ضد باندھ لی تھی۔ بھابھی، یہ تو فضول میں اکڑ رہا ہے، ہم خود ہی اپنی بہو کو لے آئیں گے۔ چچی جان کے لہجے میں ایک دم ہی شہد گھل گیا۔ جب سے وہ گئی تھی انہیں احساس ہو گیا تھا کہ کسی کی زندگی کا فیصلہ کوئی زبردستی نہیں کر سکتا۔ شہل اس کے ساتھ خوش ہے تو کیا چاہیے؟ اور پھر نورین بھی تو ان سے جاتے وقت کتنی بدتمیزی کر کے گئی تھی، حالانکہ وہ ان کی بھتیجی تھی۔ ذرا لحاظ نہ کیا، اور اقصیٰ تو غیر تھی لیکن اونچی آواز تک میں بات نہ کی، بیماری میں بھی ان کا خیال رکھتی تھی۔ اس دن شام کو جا کے گھر کے بزرگ ہی اسے لے آئے۔ اقصیٰ تو خواب کی سی کیفیت میں تھی، اس پر شادی مرگ طاری ہو گیا۔ وہ اتنی زیادہ خوشیاں ملنے پر اپنے مالک کے آگے سجدہ ریز ہو گئی، جسے اس کی صابر و شاکر طبیعت پسند آئی تھی۔ بابا، زبردست سا ولیمہ ہونا چاہیے ان دونوں کا، فرجام نے شہل کے ہال میں آتے ہی شوقی سے کہا۔ ہاں، میں نے سارا انتظام ہوٹل میں کروا لیا ہے۔ واہ، مجھ سے اچھے تو چچا جان ہے، سب کچھ کر لیا۔ فرجام ہنسا۔ شہل جھٹکے سے اٹھ گئی۔ اقصیٰ جب سے آئی تھی ان کا سرد رویہ نوٹ کر رہی تھی، بھولے سے بھی ان کی جانب دیکھنے کی کوشش نہیں کر رہے تھے۔ شہل، کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ بابا جان نے فہمائشی انداز میں گھورا۔ مجھے نیند آ رہی ہے، وہ مڑے بغیر بولے اور چلے گئے۔ اقصیٰ کو چچی جان اور امی نے ٹھوکا مار کے اوپر جانے کو کہا اور ویسے ہی شرم و گھبراہٹ ہو رہی تھی۔ لائٹ آف کر دو، مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ بیڈ پہ لیٹے ہوئے تھے۔ اقصیٰ نے حسرت بھری نگاہ اٹھائی جو مکمل بے گانہ ہی لگ رہے تھے۔ اس نے فوراً حکم کی تعمیل کی اور پشمردہ قدموں سے کمرے سے نکل گئی۔ محترمہ کو منانا بھی نہیں آتا، دیکھتا ہوں کب تک میری پرواہ نہیں کرتی۔ وہ لیٹے ہوئے بڑبڑا رہے تھے۔ ادھر اقصیٰ ڈرائنگ روم میں آ گئی تھی، سب کی نظر سے خود کو بچا کے، کیونکہ وہ اپنی وجہ سے دوبارہ کوئی مسئلہ کھڑا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ حسب معمول صبح سب ناشتے پر موجود تھے۔ شہل اٹھ کے نہ آئے تھے، وہ کٹ کے رہ گئی۔ لب کاٹتی وہ سارا کام ہی کرتی رہی تھی۔ اقصیٰ بیٹا، وہ کیا نام ہے تمہاری چچا کی بیٹی کا؟ بابا کو اچانک ہی گویا ہوئے۔ تحریم، فرجام نے تیزی سے نام لیا، مگر فوراً زبان دانتوں تلے داب دی۔ بابا کی تنقیدی نگاہوں کا رخ اس پر ہو گیا، جبکہ وہاں موجود باقی افراد ہنسنے لگے۔ فرجام، سدھر جاؤ، سدھرنے کا ایک ہی چانس ہے، وہ معنی خیزی سے بولا۔ تمہاری لگام بھی دیتا ہوں میں کسی کے ہاتھ میں۔ وہ گھورنے لگے۔ تحریم بھی بری نہیں ہے، وہ شوق سے لہجے میں ہانک لگاتا بھاگ گیا۔ سب کی متفقہ رائے سے تحریم کا رشتہ فرجام کے لیے مانگ لیا گیا تھا۔ دیکھیے ابرار صاحب، ہم صرف منگنی کر رہے ہیں، 1 ماہ میں تو تیاری کر سکتے ہیں۔ بابا جان کے پریشان ہونے پر قدرے توقف کے بعد بولے، لیکن انور صاحب، بیٹی کی تیاریاں بھی تو بہت ہوتی ہیں۔ چچی جان نے بھی لب کشائی کی، وہ تو نہال ہی ہو گئی تھی، ان کی دوسری بیٹی بھی اس خاندان میں جا رہی تھی۔ اقصیٰ نے ان کے ہاتھ تھام لیے۔ چچی جان، صرف تحریم چاہیے ہمیں، لیکن اقصیٰ ان کی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔
बस गई, बस तय हो गया, शहल और अक्सा का वलीमा है परसों इतवार को, उसी दिन दोनों की मंगनी होगी। शादी में चलिए झेमा रख लेते हैं। ज़ैनब उनकी तसल्ली के लिए इतना वक्त तो देने को तैयार हो गई। फिर चची और चचा उसी पर मुतमईन हो गए। तहरीम तो अभी तक सख्ते में थी, इतनी जल्दी वो भी किसी की बनने जा रही थी। शाम को अक्सा ने ही रात के खाने का एहतमाम किया। इस तरह ये हंसता मुस्कुराता काफिला 12 बजे रवाना हो गया। भाभी, एक मुलाकात हो सकती है? फरजाम सर घुजाते शर्माते हुए अंदाज में बोला, जो शॉपिंग पर जाने की तैयारी कर रही थी। चची जान और अम्मी के साथ ही उसी लिबास की खरीदारी करनी थी। फिर सही मायनों में तो उसकी शादी अब हो रही थी। ठीक है, करवा दूंगी। उसने फरजाम के बाल ही बिगाड़ दिए। भाभी, भाई ऊपर चीख रहे हैं, उनकी शर्ट पर इस्त्री नहीं हुई। तलहा घबराया हुआ आया था। किरण से करवा लो, कह दो शहर से कि जाके हमें बाजार जाना है। अम्मी अपना पर्स उठा के जाने के लिए उठ गई। अम्मी, मैं पहले कर दूं। वो शहल को अब मजीद नाराज नहीं करना चाह रही थी। वो ऊपर आ गई थी, शर्ट उनके हाथ में थी। लाइए मैं कर दूं। गुलाबी कपड़ों में बड़ी सी चादर में खुद को छुपाए उनके सामने सरापा सवाल ही बनी खड़ी थी। तुम आखिर समझती क्या हो खुद को? वो तो गजबनाक अंदाज में आगे बढ़े और अक्सर को बाजू से पकड़कर खुद से करीब कर लिया। दोनों इतने करीब थे कि शहर की गर्म गर्म सांसों से उसका चेहरा तमतमा उठा। निगाह मिला ही ना पाई थी वो। मैं तो उसकी आवाज़ भी नहीं निकल रही थी। तुम बस दूसरों की परवाह करना जानती हो, शौहर की तुम्हारी निगाह में कोई अहमियत नहीं है। वो भड़क उठे। अक्सा वहशतज़दा सी रह गई। इस लम्हे नर्म तबीयत वाले शहर खूनख्वार लग रहे थे। आंखों से शोले निकल रहे थे। वो लरस गई। दफ़ा हो जाओ यहाँ से, मेरे सामने अपनी शक्ल मत लेकर आना, क्योंकि सारे फैसले तुम खुद करती हो और कर लो जाके। वो वॉशरूम में घुस गई। अक्सा हक्का बक्का सी रह गई थी। सब लोग उससे राजी हुए तो मिजाजी खुदा उसके दिल का मकी ही नाराज था। कुछ लम्हों में वो बाहर आई। इजी सा कुर्ता शलवार ज़ेबतन किया। उनकी किसी से मुलाकात थी, वो भी कैंसिल कर दी। अक्सा जल्दी आ जाओ, अम्मी की आवाज़ पे चौंकी थी। शहल उससे पहले कमरे से निकले। चची जान, अम्मी ने उसके सपाट से चेहरे को देखा जो ग्लास डोर खोल के बाहर निकल गए। अक्सा मरे मरे कदमों से नीचे आ गई। और फिर जो वो रोई तो उसे चुप कराना मुश्किल हो गया। अम्मी, वो नाराज़ हो गए हैं। अरे तो तुम उसे मना लो ना, उसमें रोने की क्या बात है? चची जान ने साथ लगाया। अम्मी तो खुद शहल के तेवर कई दिनों से नोट कर रही थी। उन्हें भी उन पर गुस्सा आने लगा। उनकी भोली भाली बहू को डरा कर जो रखा हुआ था। कल दोनों का वलीमा था, शॉपिंग करने तक ना गई। चची जान और अम्मी ने ही खुद ही उसके लिए और तहरीम के लिए लिबास ले आई। किरण ने ज़बरदस्ती उसके हाथों पर पैरों पर मेहंदी लगाई। अपना क़याम भी अब तो किरण के कमरे में कर लिया था। वो रात की दरमियानी शब दिल के हाथों मजबूर होकर शहल के कमरे के आगे खड़ी थी। हाथों पैरों की मेहंदी सूख गई थी। भाभी, आप सोई नहीं? तलहा को शायद प्यास लगी थी। वो नीचे से ठंडे पानी की बोतल लेने ऊपर आ रहा था। हाँ, वो मैं जा रही हूँ। गड़बड़ाहट में वो दरवाज़ा खोल के अंदर आ गई। वहाँ का ख्वाबनाक मंजर देखकर हैरान होगी। पूरा कमरा सजा हुआ था। वो नाइट बल्ब की मलगजी सी रोशनी में कमरे का तफसीली जायज़ा लेने लगी। अब भी क्यों आई हो? शहर की आवाज़ ने उसे चौंका दिया। लगता था वो खुद भी नहीं सोए थे। जी, वो मैं जा रही हूँ। वो बगलाहट में जाने लगी थी, फिर एक लम्हे को रुकी। रोज़ क्या मेरा तमाशा देखने आती हो? वो फंकारे। अक्सर के दिल में तो उनका सर्द रवैया तराजू तराजू हो गया। रोती हुई बाहर निकल गई। फान कलर के और उसी जोड़े में फुल मैचिंग और मेकअप में कोई मावराई मखलूक लग रही थी। वो स्टेज पर बैठी थी। शहल ब्लैक थ्री पीस सूट में नाराज नाराज सी उसे नजर आ रहे थे। तहरीम और फरजाम को भी साथ बिठा के मंगनी की रस्म कर दी गई। दोनों सोफे पे बैठे थे। दरमियान वाले सोफे पे एक साथी तहरीम पिंक आमदानी सूट में सजी संवरी प्यारी लग रही थी। फरजाम ने कुर्ता शलवार ज़ेबतन किया था। प्यारी लग रही हो? सोच रहा हूँ ये छेमा कैसे गुजारूंगा। वो सरगोशी में बोला। मुझे आगे पढ़ना है। तहरीम ने आस्तगी से अपनी ख्वाहिश जाहिर की। सुनो, ये पढ़ाई वगैरह का खड़ाक फैलाने की ज़रूरत नहीं, तुम सिर्फ मुझे पढ़ना। खासे रोब धों से उसके हाथों को थाम के बोला। वो हया से सिमट के रह गई। राफी और हमजा ने खांसना शुरू कर दिया। तलहा बारी बारी अपनी दोनों भाभीियों से नेक वसूल कर रहा था। भाभी, इतनी उदास मत हो, बस डिनर के बाद आपको भाई के हवाले कर दिया जाएगा। फरजाम ने मैंने सी शरारत की। वो झींक गई। इतने में डिनर हुआ। तमाम मेहमान दोनों जोड़ियों को सताइशी निगाहों से देख रहे थे। अक्सा से कुछ भी नहीं खाया जा रहा था। 2 बजे जाके तमाम लोग थक के घर आ गए। अक्सा तो फौरन ही कमरे में चली गई। उसे शहर की बेरुखी मारे डाल रही थी। एक एक चीज़ बेदर्दी से उतार रही थी। आज तो अब्बू भी शिद्दत से याद आ रहे थे। काश वो उस वक्त होते तो उनके सीने से लगकर अपना सारा दर्द कह देती। ड्रेसिंग टेबल के आईने में अपने क़यामत खेज हुस्न को देखकर नखुवत से मुंह बनाया। उसी वक्त शहर स्पाट से अंदाज में अंदर आए। उन्होंने एक इस्तेहकाना निगाह उस मलकुती हुस्न वाली परी पैकर को मबहूती से देखा जिसे आज पहली बार तमाम हथियारों से लेस थी। वो खो से गई। अक्सा खफीफ सी होगी। अपना लहंगा दोनों हाथों से संभालते हुए ड्रेसिंग टेबल के स्टूल से खड़ी हो गई। शहल उसे फिर नज़रअंदाज करते वार्डरोब की जानिब बढ़े थे। वो दिल महसूस कर रह गई। वो अब भी उससे कुछ ना बोले। अब पहल उसे ही करनी थी।
आखिर आप मेरा कसूर बता क्यों नहीं देते, उभर आई हुई आवाज़ में बोली। शहल ने चौंक कर उसके झुके हुए सर को देखा। आंचल ढलक के शानों पे पड़ा था। अगर मैं इतनी बुरी लगने लगी हूँ तो ज़िंदगी से खारिज कर दें। शट अप, वो पूरी ताकत से चीखे। हर बार तुम फैसले क्यों करती हो? मैं ऐसा काट का उल्लू हूँ कि तुम मुझे बेवकूफ़ बनाती रहोगी? मैं ऐसा कुछ नहीं समझती। वो तो रोहांसी हो गई। फुसफुसेज आंखों में पानी आ गया। तुम्हें सारे ज़माने की परवाह है, हर शख्स की फिक्र है, नहीं है तो सिर्फ अपने शौहर की। वो दांत पीसने लगे। अक्सर मतलब वह हर सदा सी रह गई। कितना गलत सोच रहे थे। कब से वो उनकी बेरुखी के आग में जल रही थी और सारा इल्ज़ाम वो उस पर डाल रहे थे। आप तो मुझे गलत समझा है। एक दिन भी तसल्ली के बोल बोले आपने? कैसे बोलता? इतना लंबा खत लिख कर चली गई कि मुझे तलाक दे दी और नौरीन से शादी कर लें, जैसे मैं नौरीन के इश्क में दीवाना हो रहा था ना। तंज भरे लहजे में बोलते उसे शानों से पकड़ लिया और वो कांपने लगी थी। इतने गजबनाक लग रहे थे कि वो उन्हें बुत बने देखी गई। घर के तमाम अफराद का दिल जीत लिया। एक फिक्र ना हुई तो मेरे मेरे दिल की कि ये क्या चाहता है। उन्होंने झटके से उसे छोड़ा तो वो वाकई उन्हें भूल गई। उनकी तरफ से वो मनफी सोचों का शिकार हो गई थी। मुझे माफ़ कर दे, मैं बहुत बुरी हूँ। उसने उनके सीने पे अपना सर टेक दिया। शहल उसके एकदम ही बिखरने पर घबरा गए। अच्छा अच्छा बस करो, रो धो के अपना हुलिया ख़राब मत करो। फ़ौरन ही वो मान गए। दिल की भड़ास जो निकाली थी, ये तुम कभी मत सोचना भी नहीं कि तुम बुरी हो, बल्कि तुम इतनी अच्छी हो कि सबका दिल जीत लिया और मुझे तो पहली नज़र में ही जीत चुकी थी। उन्होंने हिसार तंग कर लिया और अक्सा ने भी वारफ्तगी से उन्हें महसूस किया था। कौन कहता है तुम जैसी सादा लड़की घर नहीं बसा सकती, बल्कि तुम तो वो हो जो अपना नुकसान कर लोगी मगर दूसरों को खुश रखोगी। ये तो फरमाने खुदा भी है। वो कहता है कि तुम जब मुझे खुश रख सकते हो, जब तुम मेरे बंदों को खुश रखो। शायद यही बात मेरे रब को पसंद आई। वो भीगे भीगे लहजे में बोली। आज के दौर में बहुत कम लोग ये सोचते हैं। उन्होंने अक्सा के चेहरे को दोनों हाथों में लिया। निगाहों से निगाहें मिली, मगर शहर की निगाह में मैंने खजी और शरारत थी। वो उसके हुस्न को छू कर देखना चाहते थे। आज वो खुद को उनकी सपुर्दगी में अपनी रज़ा से दे चुकी थी। उन्होंने शौक सी शरारत कर दी थी। आज के बाद तुम मुझसे कभी दूर नहीं होगी। अक्सर उनकी शोखी पर शर्म और हया से सिमट के रह गई। वो रात दोनों के लिए खुशियाँ लेके आई थी। इसके साथ ये खूबसूरत सी प्यारी सी स्टोरी अपने अख्ताम को पहुँचती है, रोमांटिक सी। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये नावल कैसा लगा। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।